ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد للہ آج 10 اکتوبر 2015 کو ہفتے کے دن 25 اور 26 ذوالحجہ 1436 ہجری کی درمیانی رات میں قرآن کلاس نمبر 192 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ الاسراء یعنی سورہ بنی اسرائیل کے کانٹیکسٹ میں واقعہ معراج سے متعلق اپنی اسی گفتگو کو آگے لے کر چلیں گے جس پر ہم نے پچھلے ہفتے تقریباً 94 منٹ گفتگو کی تھی، جو ہماری ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پر ہمارے یوٹیوب کے چینل انجینئر محمد علی مرزا کے تھرو اپلوڈ ہو چکی ہے، اور اس کا عنوان تھا مسئلہ نمبر 126A، واقعہ معراج سے متعلق 3 علمی پوائنٹس اور قرآن حکیم سے واقعہ معراج کا بیان. آج انشاءاللہ اسی گفتگو کی کنٹینیوشن ہے، اور آج کی گفتگو کا عنوان ہوگا مسئلہ نمبر 126B، کمپلیٹ واقعہ معراج، مکمل واقعہ معراج صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ. بھائیو، آج کی گفتگو کی ڈیٹیل میں جانے سے پہلے میں تھوڑا سا اوور ویو کروا دوں 2-3 منٹ کے اندر ہماری جو پچھلی دفعہ گفتگو ہوئی تھی، تاکہ آج کی گفتگو کے ساتھ اس کا صحیح ربط بن جائے. پچھلے ہفتے ہم نے قرآن کلاس نمبر 191 میں مسئلہ نمبر 126A کے کانٹیکسٹ میں اپنی تمہیدی گفتگو اور علمی پوائنٹ نمبر 1 میں تقریباً 15 منٹ میں سورہ بنی اسرائیل کا مکمل تعارف اور اس کی فضیلت کو ڈسکس کیا تھا. پھر اس سے اگلے 25 منٹ میں علمی پوائنٹ نمبر 2 کے تحت واقعہ معراج کے کانٹیکسٹ میں الاسراء یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمینی سفر، اور المعراج یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آسمانی سفر، اس کے حوالے سے قرآن و سنت کی روشنی میں ڈسکشن کی تھی، اور اسی میں ہم نے معجزے کی حقیقت اور کرامت کسے کہتے ہیں، استدراج کیا ہوتا ہے، اس کے فرق کو نمایاں کیا تھا. پھر اس سے اگلے 35 منٹ میں علمی پوائنٹ نمبر 3 کے کانٹیکسٹ میں ہم نے دنیا اسلام میں جو واقعہ معراج سے متعلق 4 نظریات اسٹیبلش ہیں، ان کو ہم نے ان ڈیٹیل ڈسکس کیا تھا اور سمجھنے کی کوشش کی تھی. اور پھر آخری 20 منٹ کے اندر ہم نے قرآن حکیم سے کل 5 ریفرنسز کی روشنی میں بلو پرنٹ کور کر لیا تھا واقعہ معراج کا، جو کہ 2 حصوں پر مشتمل ہے، الاسراء یعنی مسجد الحرام سے لے کر بیت المقدس تک، جسے ہم آج مسجد اقصی کہتے ہیں، اور پھر بیت المقدس سے لے کر آسمانوں تک، اسے کہتے ہیں المعراج، الاسراء والمعراج. اس کے حوالے سے ہم نے جو اس کا بلو پرنٹ ہے، بیسک سٹرکچر ڈسکس کر لی تھی. آج انشاءاللہ اسی کی کنٹینیوشن ہوگی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی. بھائیو، آج بھی جتنی آیات آئیں گی میں انشاءاللہ ان کے مکمل ریفرنسز دے دوں گا، اور جتنی احادیث آئیں گی خصوصاً کرٹیکل احادیث، ان کے نمبرز علماء حرمین، بیروت اور دارالسلام کی انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق دوں گا، جس کے مطابق پوری دنیا میں عربی کتب شائع ہوتی ہیں،
اور مکبت و شاملہ اور باقی عربی سافٹ ویئرس بنائے جاتے ہیں. اس کے باوجود اگر کسی کا کوئی اس حوالے سے سوال ہو تو وہ لیکچر کے اینڈ پہ کر سکتا ہے یا بعد میں بھی مجھے ای میل کر سکتے ہیں, mirza_95@yahoo.com میرا ای میل ایڈریس ہے. اور ای میلز کے حوالے سے یہ بھی سن لیں کہ ضروری نہیں کہ میں 24 گھنٹے کے اندر جواب دے دوں, بعض اوقات 48 اور 72 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں کیونکہ ای میلز بہت زیادہ ہوتی ہیں. اس لیے پریشان ہونے کی اور بار بار ای میلز ڈالنے کی کوشش نہ کی جائے. بھائیو, صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں الاسراء والمعراج یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمینی سفر اور آسمانی سفر, اس کی ڈیٹیل میں جانے سے پہلے میں پچھلے لیکچر کے حوالے سے ایک کلیریفیکیشن دے دوں. میں نے پچھلی دفعہ یہ بات بتائی تھی کہ جو مسجد اقصا کا ورڈ قرآن حکیم میں آیا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصا, پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے گئی اپنے بندہ خاص یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد الحرام سے لے کر مسجد اقصا تک. تو اقصا کے لغت میں جو ٹرانسلیشن ہے وہ ہے دور کی مسجد. اس وقت تک اسے مسجد اقصا نہیں کہا جاتا تھا. تو قرآن حکیم میں جو ہے یہ دور کی مسجد یعنی وہاں سے تقریباً 40 دن کی مسافت تھی پیدل, اور میں نے بتایا کہ آج بھی تقریباً 1200 کلومیٹر بنتا ہے زمینی سفر اور تقریباً 1200 کلومیٹر جو ہے ایریل سفر ہے اور 2000 کلومیٹر پیدل کا سفر بنتا ہے مسجد الحرام سے لے کر بیت المقدس تک. تو یہ قرآن حکیم میں جو اقصا کا لفظ آیا کہ مسجد اقصا کا نام نہیں بلکہ اس کی صفت تھی کہ دور کی مسجد, پھر اس کی بنیاد کے اوپر پھر اس کا نام رکھ لیا گیا. البتہ بیت المقدس جو ہے یہی ورڈ تھا, اور یہی وجہ ہے کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی جتنی احادیث واقعہ معراج سے ریلیٹڈ ہیں کسی میں آپ کو مسجد اقصا کا ورڈ نہیں ملے گا. تمام احادیث میں بیت المقدس یا ایلیا کا ورڈ ملے گا. مثلا صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4716, 3888, 3886 اور صحیح مسلم میں 411, 428 اور 430 نمبر احادیث جو واقعہ معراج الاسراء والمعراج سے ریلیٹڈ ہیں تمام میں آپ کو بیت المقدس کا ورڈ ملے گا یا ایلیا کا ورڈ ملے گا, مسجد اقصا کا نہیں ملے گا. یہ اس کا صفاتی نام قرآن حکیم کی بنیاد کے اوپر بعد میں رکھا گیا, بیت المقدس پہلے سے موجود تھا. مثال کے طور پر جو ہم مدینہ شریف کہتے ہیں, آج ہم مدینہ شریف کسے کہتے ہیں؟ اس شہر کو جس میں ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی قبریں مبارک ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں ہجرت فرمانے سے پہلے اسے یثرب کہتے تھے. مدینہ تو کسی بھی شہر کو کہہ سکتے ہیں, مدینہ کا مطلب ہی شہر ہے, جیسے اقصا دور کی مسجد. تو لغت میں معنی جو ہے مدینہ کے وہ شہر ہے, لیکن آج جب ہم مدینہ کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد وہ مدینہ شریف جس کا پرانا نام یثرب تھا. اس حوالے سے بخاری اور مسلم میں ایک حدیث ہے, دو حدیثیں ہیں, دونوں متفقن علیہ حدیث ہیں. پہلی حدیث بخاری میں 1197 اور مسلم میں 3384 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 مسجدوں کے علاوہ ایکسٹرا آرڈنری ثواب کی نیت سے, اضافی ثواب کی نیت سے اونٹ کے کجاوے مت کسے جائیں, سفر مت اختیار کیا جائے. پہلی مسجد مسجد الحرام, دوسری مسجد اقصا مسجد نبوی, اور تیسری مسجد اقصا. بعض احادیث کے اندر مسجد نبوی تیسرے نمبر پر ذکر ہوئی, بار لیے 3 مسجدیں, اس میں مسجد اقصا کا لفظ موجود ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت اسٹیبلش ہو چکا تھا یہ ورڈ. دوسری حدیث بھی بخاری اور مسلم کی متفقن علیہ حدیث ہے, بخاری میں 3366, صحیح مسلم میں 1161 اور 1162. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ بتائیے اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, سب سے پہلے دنیا میں کون سی مسجد بنائی گئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلی مسجد جو ہے مسجد الحرام بنائی گئی. اس کا ذکر جو ہے وہ قرآن حکیم کے اندر بھی سورہ آل عمران میں موجود ہے کہ سب سے پہلے جو اللہ کی عبادت کے لیے گھر بنایا گیا وہ بیت اللہ جو کہ مکہ کے اندر ہے, اس کو بکہ بھی کہتے ہیں, مکہ بھی, دونوں ورڈ استعمال ہوتے ہیں. پھر اسی حدیث بخاری اور مسلم میں آتا ہے کہ انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کون سی مسجد؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصا, لیکن چونکہ اس وقت اس کا اقصا نام پڑ چکا تھا, ورنہ وہ ہے بیت المقدس ہی تھا, وہ مسجد ہی تھی, اس کو ہم بیت المقدس کہتے ہیں یا ایلیا. پھر پوچھا گیا ان دونوں کے درمیان کتنا عرصہ گزرا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 سال. تو اس حدیث سے بھی یہ بات پتا چلی کہ اقصا, مسجد اقصا کا ورڈ بھی احادیث کے اندر استعمال ہوا ہے,
لیکن واقعہ معراج والی احادیث نہیں، دوسری احادیث، یہ اسی کا صفاتی نام ہے، بیت المقدس کا صفاتی نام۔ بھائیو آج انشاءاللہ تعالی ہم الاسراء والمعراج یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمینی سفر مسجد الحرام سے لے کر بیت المقدس یعنی مسجد اقصی تک، اور المعراج یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آسمانی سفر بیت المقدس سے لے کر ساتوں آسمانوں کے اوپر سدرۃ المنتہا تک، اس کو انشاءاللہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث کی روشنی میں ڈسکس کریں گے۔ آج اس کانٹیکسٹ میں انشاءاللہ 17 صحیح الاسناد احادیث ڈسکس ہوں گی، اور انہی احادیث کو میں نے بڑی انٹلیکچوئل ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ اپنے نوٹس میں لکھا ہے تاکہ بات سمجھ آ جائے، یہ الل ٹپ ایٹ رینڈم نہیں ہے بلکہ ایک پوری ترتیب کے ساتھ ہے 17 صحیح الاسناد احادیث، اور اسی میں جو سورہ بنی اسرائیل میں آیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لنریہ من آیاتنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سفر معراج اس لیے کروایا گیا تاکہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں دکھائے، اور سورۃ النجم کی آیت نمبر 18 میں آیا لقد رآ من آیات ربہ الکبرا، بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بڑی بڑی نشانیاں دیکھی۔ تو یہ بڑی بڑی جو نشانیاں ہیں ان کی ڈیٹیلز ہمیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے اندر ملتی ہے، انشاءاللہ ہم اس کو ڈسکس کریں گے، اور ظاہر ہے کہ یہ ایک فزیکل ایکسپیرینس ہے کیونکہ یہ دیکھا گیا ہے، خواب میں دیکھنا اتنا بڑا کمال نہیں ہے، فزیکل ایکسپیرینس ہے۔ اس حوالے سے میں نے پچھلی دفعہ بھی گفتگو کی تھی، آج بھی انشاءاللہ اس کو ڈسکس کروں گا، اور انہی بڑی نشانیوں میں سے ایک جو بڑا ایشو ہے واقعہ معراج کے حوالے سے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر معراج میں اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی کیا تھا یا نہیں، اس پہ انشاءاللہ ہماری اگلی دفعہ آخری نشست ہوگی مسئلہ نمبر 126C کے عنوان سے انشاءاللہ۔ اب آ جائیے ان 17 صحیح الاسناد احادیث کی طرف، اور یہ 17 کی جو نسبت ہے میں نے دن رات میں فرض نماز کی رکعتوں کی تعداد ہے 17، جس پہ اہل سنت اور اہل تشیع کا اجماع ہے، فجر کے 2 فرض، ظہر کے 4، عصر کے 4، مغرب کے 3 اور عشاء کے 4، یہ 17 کا عدد میں نے اس سے ڈیڈکٹ کیا ہے، اور پچھلی دفعہ بھی میں نے جو مشکات المصابیح کے کانٹیکسٹ میں بتایا تھا 92 احادیث ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات سے ریلیٹڈ، تو اس پہ ایک کیوری سامنے آئی اور میں نے کہا کہ یہ 92 کی جو نسبت ہے حروف ابجد کے اعتبار سے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی حروف تہجی بنتے ہیں حروف ابجد کے اعتبار سے، اور ہمارے پاکستان کا بھی کنٹری کوڈ 92 ہے، تو اس حوالے سے ایک جو ہے وہ وسوسہ سیٹل کر دوں، ایک بندے کی طرف سے سوال آیا تھا کہ یہ جی لوگ تعویذات لکھتے ہیں، تو بھائی ہم نے نہ تعویذ لکھا 92 کا نہ کسی کو اس کی ترغیب دلائی، میں نے تو حروف ابجد کے جو تعویذات لکھے جاتے ہیں اس کے خلاف پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہوا ہے مسئلہ نمبر 109 کے نام سے، حروف ابجد ایز اے علم بہترین علم ہے، ایز اے علم اس کے اگر کوئی اعداد لکھتا ہے یا اس سے کوئی، یہ اسی طرح جیسے انگلش لینگویج ہے یہ تابعین کے دور کے اندر اسٹیبلش ہو چکی تھی، اور تابعین کے دور کے اندر بعض روایتوں سے ملتا ہے کہ تابعین اس کے تعویذات بھی لکھا کرتے تھے، اگرچہ ہم اس کو صحیح نہیں سمجھتے، صحابہ سے ثابت نہیں تابعین سے ثابت ہے، اسی لیے امام ابن تیمیہ المتوفہ 728 ہجری وہ بھی تعویذات لکھنے کے قائل تھے، قرآنی تعویذات، تو چاہے قرآن کی آیات کے ساتھ تعویذات لکھے جائیں یا ان حروف ابجد کے ساتھ، یہ بالکل دین کے اندر ایک نئی بات ہے جو انجیکٹ کی گئی ہے، ہم تو اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں کہ قرآن حکیم کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جائے، اور جن لوگوں نے کیا ان کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جو ان کے ساتھ فرمانا ہے اپنا معاملہ وہ فرمائے، بہرحال ہمیں اللہ تعالیٰ اس فتنے سے محفوظ رکھے۔ تو یہ میں نے حروف ابجد کے اعتبار سے بھی کلیریفیکیشن دے دی تاکہ کوئی امبیگوٹی اس حوالے سے باقی نہ رہے۔ اب اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں وہ 17 صحیح الاسناد احادیث، لیکن ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجئے، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ بھائیو یہ 17 صحیح الاسناد احادیث جن میں سے 90% صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے ہیں، ان کو میں وداؤٹ کاؤنٹنگ بیان کروں گا تاکہ ہماری جو پوری گفتگو ہے اس کا ربط نہ ٹوٹے، کیونکہ ظاہر ہے ٹکڑوں کی فارم کے اندر مختلف احادیث میں مختلف واقعات ہیں، ان کی اپنی جو ٹائم پیریڈ کے اعتبار سے جو ترتیب ہے میں اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو بیان کروں گا،
جیسا کہ پوری نماز کا جو طریقہ ہے وہ بھی آپ کو کچھ حصے بخاری سے ملتے ہیں، کچھ مسلم سے، کچھ ابو داؤد سے، کچھ ترمذی سے. ہم نے پورا نماز محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر پمفلٹ بھی لکھا ہے، تقریباً 140 احادیث ہیں صرف 4 صفحوں پر، ریسرچ پیپر نمبر 8، 4 صفحوں پر. تو اسی طریقے سے یہاں پر کاؤنٹنگ کے بغیر میں اس کو ترتیب سے بیان کروں گا، ساتھ ساتھ نمبرز بتاتا جاؤں گا تاکہ بات سمجھنے میں آسانی ہو جائے. اور جو کریٹیکل اس میں پورشن آئے گا، میں وہ زیادہ تر ایسا پورشن ہے جو میں ورڈ بائی ورڈ، لفظ بائی لفظ پڑھوں گا تاکہ کوئی اہم بات سکپ نہ ہو جائے، ورنہ زبانی بتانے میں الفاظ بھی آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. لہٰذا میں اس کو ورڈ بائی ورڈ بیان کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی. چنانچہ اسی کانٹیکسٹ میں امام کائنات سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و مولانا امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں. صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3207، صحیح مسلم میں 416. اور راوی ہیں انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ. وہ مالک بن سعصہ ایک اور صحابی ان سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں خانہ کعبہ کے پاس لیٹا ہوا تھا، بین النائم والیقظان، نیند اور بیداری کی درمیانی کیفیت میں تھا، جس کو ہم اپنے پنجابی لنگوسٹک میں کہتے ہیں جاگو میٹی، یعنی نہ مکمل طور پر سویا ہوا نہ مکمل طور پر جاگتا ہوا، ایک درمیان کی کنڈیشن میں تھا. اتنے میں میں نے سنا دو بندوں کو جو فرشتے تھے انسانی شکل میں آئے. بخاری میں 349 اور صحیح مسلم میں 415 ہے کہ ان میں سے ایک جبرائیل علیہ السلام بھی تھے. وہ کہنے لگے، ہم دونوں کے درمیان یہ تیسرے ہیں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پھر صحیح مسلم 416 نمبر حدیث کے الفاظ ہیں، فَأُوتِیتُ فَانْطُلِقَ بِی، پھر وہ میرے پاس آئے اور مجھے اپنے ساتھ لے گئے. اب ظاہر ہے کہ یہ فزیکل ساتھ لے کے جانا ہے، ورنہ تو آپ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرا پھر آگے سے خواب شروع ہو گیا. فرمایا مجھے ساتھ لے گئے. اور اسی کا ذکر قرآن حکیم میں موجود ہے، جس کے کانٹیکسٹ میں ہم یہ سارے لیکچرز ریکارڈ کروا رہے ہیں. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 1، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندہ خاص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے حصے میں لے گئی، مسجد الحرام سے لے کر بیت المقدس تک، مسجد اقصی تک. تو یہ بھائیو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فزیکلی لے کر جانا تھا. اسراء کا لفظ قرآن حکیم میں سورۃ الدخان کی آیت نمبر 23 میں بھی آیا ہے، فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ، اے موسیٰ علیہ السلام راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکلو، بے شک فرعونی تمہارا پیچھا کریں گے. وہاں بھی اسراء کا لفظ ہے. تو موسیٰ علیہ السلام روحانی طور پر اپنے امتیوں کو لے کر نہیں نکلے تھے، 600,000 کے لشکر کو فزیکلی ٹینجیبل فارم میں جسمانی طور پر لے کر نکلے تھے. یہ وہی لفظ ہے. اور اس سے بھی سپورٹیو اسی کو صحیح بخاری میں 3 طرق امام مسلم لے کر آئے ہیں. امام بخاری صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3888، 4716 اور 6613. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا قول ہے، وہ کہتے ہیں سورہ بنی اسرائیل کی جو آیت نمبر 60 ہے، وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِّلنَّاسِ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے یہ جو آپ کو معراج اور الاسراء کا منظر دکھایا، اس کو ہم نے لوگوں کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنا دیا. یعنی ظاہر ہے کہ بہت بڑی آزمائش تھی. آزمائش اگر یہ خواب ہوتا تو آزمائش نہ ہوتی. خواب میں تو ہم نے بھی کئی بار اپنے آپ کو اڑتے ہوئے دیکھا ہے، یہ تو آزمائش نہیں بنتی. آزمائش تو یہ ہے کہ کوئی فزیکلی دعویٰ کر دے اتنا بڑا کہ 40 دن کا سفر اس زمانے میں بھی، اور آج بھی ایریل ڈسٹنس 1200 کلومیٹر اور زمینی سفر 2000 کلومیٹر، رات کے ایک حصے میں ہو کر آنا اور پھر وہاں سے ساتوں آسمان اور سدرۃ المنتہا سے واپس آنا، یہ دعویٰ کوئی کرے تو ظاہر ہے یہ بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑی آزمائش ہے. فتنہ یہ پنجابی والا نہیں، عربی والا فتنہ، آزمائش ہے اہل ایمان کے لیے بھی کہ انہیں اس واقعے کو ماننا پڑے گا بغیر دیکھے ہوئے، اور کافروں کے لیے اس لیے کہ وہ اس کو ڈینائی کریں گے، یہ کیسے ہو سکتا ہے اتنا لمبا سفر. تو اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں صحیح بخاری میں 3 طرق امام بخاری لے کر آئے ہیں، 3888، 4716، 6613. ابن عباس کا موقوفاً قول ہے. وہ کہتے ہیں اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں، ہی رؤیا عین اریھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو منظر دکھایا گیا، یہ آنکھوں کا دیکھنا تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، لیلۃ اسری بہ الی بیت المقدس،
اس رات کے جس رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سیر کروائی تھی بیت المقدس تک، یہ آنکھ کا دیکھنا تھا، اور خواب آنکھ سے نہیں دیکھی جاتی، دل سے دیکھی جاتی، اس میں آنکھوں کا تو کوئی دخل ہی نہیں ہوتا۔ تو اس حوالے سے یہ معاملہ بالکل کلیئر ہو گیا الحمدللہ، خصوصاً غامدی صاحب کے لیے اور باقی ایسے لوگوں کے لیے جو اسے بالکل روحانی سفر سمجھتے ہیں۔ اچھا، وہی حدیث بخاری اور مسلم کی پھر آگے چلتی ہے۔ فرشتے مجھ کو لے گئے، پھر میرے پاس ایک سونے کا تشت لایا گیا جس میں زمزم کا پانی تھا۔ بخاری 349، مسلم 416۔ جبرائیل علیہ السلام نے میرا سینہ چاک کیا، پھر اسے آب زمزم سے دھویا، پھر سونے کا تشت لائے جو حکمت اور ایمان سے بھرا ہوا تھا، اسے میرے سینے میں ڈال دیا اور پھر میرے سینے کو جوڑ دیا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ وہ تشت ایمان و حکمت کا آیا، سونے کا، ایمان و حکمت بھرے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک میں، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک دھویا گیا سونے کے تشت میں، پانی جو ہے وہ جنت سے نہیں آیا، وہ زمزم ہی تھا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں اس زمزم کی فضیلت کا، زمزم سے دھویا گیا، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ۔ تو یہ واقعہ ہے جسے ہم شق الصدر کا واقعہ کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے چاک ہونے کا واقعہ، اور یہ واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ا نمبر آف ٹائمز ہوئے ہیں، بعض کہتے ہیں 3 دفعہ، بعض کہتے ہیں 4 دفعہ۔ بہرحال مجھے جو صحیح الاسناد احادیث میں 2 واقعات تو بالکل پیٹ ملے ہیں، ایک تو یہ شب معراج والا، اور ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچپن میں بھی یہ واقعہ ہوا، 8 سے 10 سال کی عمر میں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تربیت کے لیے سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھے۔ صرف دودھ پینے کے لیے نہیں، بلکہ اس وقت رواج تھا کہ شستہ عربی سیکھنے کے لیے بچوں کو بچپن کے 10-12 سال جو ہیں وہ قبائلی علاقوں میں بھیجا جاتا تھا، تاکہ وہاں سے شستہ عربی ایٹیکیٹ سیکھ کر آئیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہاں پر بھیجا گیا بچپن میں، 8 سے 10 سال کی عمر تھی۔ اور یہ واقعہ ہے صحیح مسلم 413 نمبر حدیث، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے بہن بھائی بھی تھے دودھ کے رشتے سے، سیدہ حلیمہ سعدیہ کے جو اولاد تھی، انہوں نے دیکھا کہ کوئی شخص آیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر لٹایا، آپ کا سینہ چاک کیا، دل مبارک باہر نکالا، اور اس کے ساتھ خون کا ایک لوتھڑا تھا جسے ریموو کر دیا، اور پھر کہا کہ یہ دنیا کا حصہ تھا جو اس دل میں موجود تھا، وہ نکال دیا۔ جو ہمیں اپنی جبلت میں ہر ایک انسان کو ملے گا، شیطان بھی اٹیچ ہے اور ایک فرشتہ بھی اٹیچ ہے، جو صحیح مسلم میں آتا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان اور ایک فرشتہ ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے غلبہ دیا ہے، میرے ساتھ جو شیطان بھی اٹیچ تھا وہ بھی مجھے نیکی کی طرف ہی دعوت دیتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک سے وہ فزیکل ریموومنٹ بھی کر دی گئی اس حوالے سے، اور پھر اس میں بھی الفاظ ہے کہ زمزم سے دھویا سیدنا جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل مبارک کو، اور یہ ایکسپیرینس تقریباً 10 سے 12 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ ایکسپیرینس ہوا۔ صحیح مسلم 413 نمبر حدیث، اسی حدیث میں الفاظ ہیں کہ وہ جو بہن بھائی ساتھ کھیل رہے تھے انہوں نے تو شور مچا دیا، سیدہ حلیمہ کے پاس آئے اور کہا کہ ہمارے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی قتل کر گیا۔ ظاہر ہے جی، اتنا بڑا ایکسپیرینس، سینہ چاک، دل نکال لیا، تو قتل کرنے کی مترادف ہے، پیچھے کیا بچ جاتا ہے؟ اور یہ دیکھیں یہ معجزہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس کو روایت کر رہے ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک کو بتائی ہیں ساری باتیں، کہ یہ معاملہ میرے شب معراج بھی ہوا اور بچپن میں بھی ہوا، تو ہم میں سے کسی کا دل باہر اس طرح نکال لیا جائے تو کوئی ہوش نہیں رہتی۔ تو یہ معجزانہ طور پر سارے معاملات ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کے راوی ہیں۔ تو اسی حدیث میں الفاظ ہیں، بے سیدہ حلیمہ سعدیہ دوڑتی ہوئی آئیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک فک ہو چکا تھا، اور حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے، صحیح مسلم 413 نمبر حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر، پورے سینہ مبارک پہ سلائی کے نشان بھی دیکھے ہیں جسے جبریل نے وہ سینہ سیا تھا۔ تو سلائی کے نشان اسی وقت ہوں گے جب فزیکلی اس کو ریموو کیا جائے، یہ کوئی روحانی آپریشن نہیں تھا، جو ادھر اکثر لوگ کہتے ہیں جنات روحانی آپریشن کر، میں ان کو پھر پھکی دیتا ہوں کہ جنات نے کبھی خطرہ تو نہیں کیا، کیونکہ خطرہ سامنے نظر آ جاتا ہے نا، روحانی آپریشن تو کیسے نظر آئے، خطرہ کوئی کر کے دسے نا، پھر اسی مننا کہ ہاں جی جنات کر گئے نے خطرہ، یا کوئی بزرگ کر گئے روحانی آپریشن۔ تو یہ فزیکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک کے اوپر یہ نشان موجود تھے۔ اس سے یہ بات پتہ چلی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچپن ہی سے بڑے ایکسٹراآرڈنری ایکسپیرینسز ہو رہے تھے۔ ایک وہ ابو طالب کا جو واقعہ ملتا ہے کہ وہ تجارت کے سفر کے دوران، وہ تو صحیح سند سے ثابت نہیں ہے، لیکن ایک اور واقعہ ملتا ہے صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5939، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اس پتھر کو آج بھی پہچانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے بھی مجھے سلام کیا کرتا تھا۔
اب اندازہ کریں آپ، ایک شخص جو نبی ابھی بن کر مبوس نہیں ہوا اور اس کے ساتھ فزیکلی ایک پتھر کلام کر رہا ہے، تو بہت ایکسٹراڈنری ایک جو ہے وہ ایکسپیرینس ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن ہی سے اس قسم کے ایکسپیرینسز کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، کیونکہ بچپن ہی سے نبی جو ہے وہ اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے اور پیغمبر جو ہے وہ بچپن سے ہی پیغمبر ہوتا ہے. یہ بھی بات یاد رکھیے گا، مبعوث بے شک بعد میں ہو لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت کے اندر ہوتا ہے جو پیغمبر ہے بچپن سے. اسی کانٹیکسٹ میں جامعہ ترمذی میں ایک حدیث ہے، المستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے، امام حاکم نے بھی اسے صحیح کہا، امام زاہبی نے بھی موافقت کی، مسند امام احمد میں موجود ہے، اور مشکات المصابیح میں اوپر تلے دو حدیثیں ہیں یہی والی جن کے میں نے حوالے دیے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5758 اور 5759، جسے شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ اور شیخ البانی رحمہ اللہ دونوں صحیح کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نبوت کب ملی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں نبی تھا جب ابھی آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کے درمیان تھے. یعنی اللہ کے ہاں تقدیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا فیصلہ ہو چکا. اور اگلی حدیث میں الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کے ہاں خاتم النبیین لکھا ہوا تھا اس وقت بھی جب کہ ابھی حضرت آدم علیہ السلام پانی اور مٹی کے درمیان تھے، یعنی ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، میرے لیے خاتم النبیین کا ڈسیزن ہو چکا تھا. اسی میں آگے الفاظ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں دعائے ابراہیم ہوں، میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں، میں اپنی ماں کا وہ خواب ہوں جو انہوں نے پیدائش کے وقت دیکھا کہ ان کے لیے ایک نور ظاہر ہوا جس سے شام کے محلات بھی روشن ہو گئے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کو بھی یہ بشارت دے دی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک دین جو ہے وہ رومن امپائر تک بھی پہنچے گا، سب سے بڑی سپر پاور بھی گرا دی جائے گی اس وقت. الحمدللہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی فضیلت دی. تو عصمت انبیاء کے حوالے سے میں نے الگ سے بھی ایک لیکچر ریکارڈ کروایا ہے، مسئلہ نمبر 88A اور 88B کے نام سے، جس میں میں نے بتایا کہ انبیاء اکرام علیہ السلام اللہ کی خاص حفاظت میں ہوتے ہیں بچپن سے لے کر اور مبعوث ہونے تک، الحمدللہ. اچھا اب اسی طرف واپس آئیں، صحیح مسلم 411 نمبر حدیث، وہی واقعہ معراج. پھر میرے سامنے ایک براق لایا گیا اور وہ ایک ایسا جانور تھا جو سفید رنگ کا تھا، گدھے سے اونچا اور خچر سے چھوٹا، اور اس کی رفتار کا یہ حال تھا کہ اس کا سم وہاں پڑتا تھا جہاں اس کی نگاہ، یعنی اتنا تیز تھا کہ جہاں نگاہ حد نگاہ پہ اس کا پہلا قدم جا کے پڑتا تھا، اتنی سپیڈ والا تھا وہ. تو آج سائنس ہمیں بتا رہی ہے نا روشنی کی رفتار جو ہے وہ کتنی ہے، 300,000 کلومیٹر ایک سیکنڈ میں، 186,000 میل فی سیکنڈ. جو روشنی ہے وہ زمین کے 7 چکر لگا سکتی ہے ایک سیکنڈ کے اندر، پوری زمین کے سرکمفرنس کے. 40,000 کلومیٹر کا یہ ہے سرکمفرنس، 7 چکر ایک سیکنڈ کے اندر. تو براق جو ہے برق سے نکلے، بجلی کو کہتے ہیں، بجلی کسی روشنی کسی تیزی کے ساتھ اس کا وہاں سم پڑتا تھا جہاں اس کی نگاہ. تو یہ آج ہمیں آئنسٹائن نے جو ہے یہ بات سمجھائی ہے کہ اس سے مراد کیا ہے. تو بہرحال یہ الگ سے ایک ٹاپک ہے، میں اور طرف نکل جاؤں گا. میں اس براق پر سوار ہوا اور بیت المقدس تک آیا اور وہاں اس جانور کو اس حلقہ سے باندھ دیا جس سے اور انبیاء اکرام علیہ السلام نے بھی اپنے جانوروں کو باندھا ہوا تھا. یعنی انبیاء اکرام وہاں پر آئے تھے، ظاہر ہے یہ فزیکلی وہاں، اور وہی پتھر جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اوپر گئے آسمانوں پر، اسے ہی ڈوم آف دا راک کہتے ہیں، قبہ صخرہ اس کے اوپر ہی بنا ہوا ہے وہ. تو وہ فزیکلی، جو غامدی صاحب سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا، یہ عملی تواتر ہے مسلمانوں کا، اور تابعین کے دور کے اندر اس کے اوپر وہ گولڈن کلر کا گنبد رکھ دیا گیا تھا. یہ قبر نہیں تھی، قبروں پر گنبد نہیں رکھا گیا. اس سے یہ بھی بات پتہ چل گئی کہ اگر گنبد رکھنا ہوتا اس وقت آپ کی قبر مبارک پہ بھی رکھ دیا جاتا، جو 650 سال بعد ایک بدتی مصری بادشاہ جو رافدی تھا اس نے منت مان کے وہ گنبد رکھا تھا. تو یہ گنبد جو اس وقت گولڈن کلر کا رکھا گیا تابعین کے دور کے اندر، بلکہ صحابہ بھی ابھی زندہ تھے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے تقریباً 70 سال کے بعد کا واقعہ ہے، ولید بن عبد الملک کے دور میں وہ مکمل ہوا. تو لیکن انہوں نے گنبد اس کے اوپر رکھا، وہ ڈوم آف دا راک، اس پتھر کے اوپر، وہ جس کی جعلی تصویریں بھی بعض کا وہ صحیح تصویر ہے، اس کے نیچے سے جو مٹایا ہوا نا کہ ہوا میں آج تک مولک ہے، یہ بالکل جھوٹ ہے، وہ ہوا میں مولک نہیں ہے بلکہ وہ زمین کے اوپر ہی ہے. تو اس کے ساتھ حلقے کے ساتھ باندھ دیا. اب بھائیو، مسجد الحرام سے بیت المقدس پہنچنے کے دوران
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ فزیکل ایکسپیرینسز کروائے جو سورہ بنی اسرائیل میں ہے، لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا، تاکہ ہم اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو. اب وہ نشانیاں کیا ہیں وہ میں یہاں پر ہی ذکر کروں، ظاہر ہے کہ ایک ترتیب کے ساتھ چل رہے ہیں. چنانچہ اس کانٹیکسٹ میں کل 5 کتابوں میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے، اس کے ضعیف طرق بھی ہیں، امام ابن کثیر نے جرح بھی کی ہے ضعیف طرق کے اوپر، امام بیہقی نے بھی، لیکن جو صحیح طرق ہے اس کا جس کو امام بیہقی نے بھی صحیح کہا میں وہ بیان کرنے لگا ہوں، اور شیخ زبیر لیزئی رحمہ اللہ نے بھی اسے صحیح کہا. 5 کتابوں سے، نمبر 1 سنن نسائی. اب یہ میں 5 کتابوں کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ حدیث بڑے لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی ہے، اس لیے میں نے اس کو اتنا ایمفسائز کر کے بیان کیا ہے. سنن نسائی میں 451 نمبر، دارالسلام کی انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. دلائل النبوہ امام بھائیکی میں 649 نمبر، جسے امام بھائیکی نے خود صحیح کہا. تیسری کتاب مجمع الزوائد ابن حجر اسقلانی کے استاد امام حیسمی، ان کی کتاب میں 236 نمبر. الموجم الکبیر تبرانی میں 7142 نمبر، اور تفسیر تبری میں بھی سورہ بنی اسرائیل کی تفسیر میں صحیح سند کے ساتھ ان 5 کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. انس ابن مالک سے اور سیدنا شداد بن اوس رضی اللہ تعالی عنہما سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میں جبرائیل کی معیت میں چلا تو ایک جگہ پہنچ کر انہوں نے عرض کی کہ یہاں اتر کر نماز ادا کیجئے. جب میں نماز پڑھ چکا تو جبرائیل نے عرض کی کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں یہ کون سی جگہ ہے؟ پھر ساتھ ہی جبرائیل نے کہا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یہ طیبہ ہے، یعنی مدینہ شریف، جو آپ کی ہجرت گاہ بنے گی. اس سے یہ بات پتہ چلی کہ یہ واقعہ معراج ہجرت سے پہلے ہوا ہے. بنے گی. پھر آگے چل کر ایک اور جگہ پر جبرائیل نے مجھے نماز پڑھائی اور عرض کیا یہ طور سینا ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تھا. پھر آگے چل کر ایک اور جگہ نماز پڑھائی اور عرض کیا یہ بیت اللحم ہے جو کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی جگہ ہے. پھر میں بیت المقدس پہنچا، وہاں تمام انبیاء کرام علیہ السلام جمع تھے، جبرائیل علیہ السلام نے مجھے ان کا امام بنایا تو میں نے نماز میں ان کی امامت فرمائی. الحمدللہ. اسی وجہ سے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء بھی کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. اچھا، یہ امام الانبیاء والی جو حدیث ہے اس کا ایک طریق جو ہے صحیح مسلم میں بھی ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 430 نمبر. اور یہ انبیاء اکرام کی جو امامت فرمائی اور سارے نبی جمع کیوں ہوئے، اس کی حکمت کیا ہے، وہ بھی آج میں انشاءاللہ ٹروتھ ریویل کروں گا کہ یہ سارے نبیوں کو جمع کرنے کا مقصد کیا تھا، وہ ٹروتھ بھی انشاءاللہ آگے چل کے میں ریویل کر دوں گا. صحیح مسلم 430 نمبر حدیث کے الفاظ ہیں، میں نے بیت المقدس میں اپنے آپ کو پایا انبیاء اکرام علیہ السلام کی ایک جماعت میں، موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا وہ کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، وہ گندمی رنگ کے ایک مضبوط اور قوی آدمی تھے، اور عیسیٰ علیہ السلام کو بھی بیت المقدس میں نماز پڑھتے ہوئے پایا، وہ عربہ بن مسعود کے ہم شکل تھے، عبداللہ بن مسعود کے بھائی کے. اور صحیح مسلم 418 426 اور 427 نمبر حدیث ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام گندمی شکل کے لمبے بالوں والے، گھنگریالے بالوں والے، اور ان کے بال کندھوں تک تھے، یعنی یہاں تک، یہ آخری حد ہے، اس سے نیچے آپ نہیں بال کر سکتے، عورتوں کی مشابہت ہو جائے گی، عورتیں اس سے اوپر نہیں کر سکتی، مرد اس سے نیچے نہیں کر سکتے. اور ان کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا تو مجھے بتایا گیا یہ عیسیٰ ابن مریم ہے. اور پھر میں نے کعبے کے پاس ایک اور شخص کو دیکھا، گھنگریالے بال، دائیں آنکھ سے کانا، اور ایک آنکھ انگور کی طرح پھولی ہوئی تھی، اور مجھے بتایا گیا یہ دجال ہے. تو دجال کو بھی واقعہ معراج کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا. اور صحیح مسلم 430 نمبر حدیث میں مزید الفاظ ہیں کہ میں نے پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی دیکھا، وہ بھی بیت المقدس میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، اور ان کے سب سے زیادہ ہم شکل تمہارے صاحب ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور میں سب سے زیادہ میں ابراہیم کا ہم شکل ہوں، یعنی میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر نماز کا وقت آیا، صحیح مسلم 430، پھر نماز کا وقت آیا تو میں نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی. جب میں نماز سے فارغ ہوا تو مجھے بتایا گیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے پیچھے دوزخ کا داروغہ کھڑا ہے، مالک، اور یہ قرآن میں اس کا نام آیا ہے سورہ الزخرف کی آیت نمبر 77 میں، مالک. تو اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اسے سلام کیجئے.
آپ فرماتے ہیں جیسے ہی میں اس کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے میرے سلام کرنے سے پہلے ہی مجھے السلام علیکم کہہ دیا، تو میں نے پھر اس کے سلام کا جواب دیا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پروٹوکول دیا، خود سلام عرض کر دیا آپ کی بارگاہ میں، الحمدللہ، السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائیو اس سفر اسرا میں، الاسرا جو یہ مسجد الحرام سے لے کر بیت المقدس تک تھا، بیت اللحم میں نماز پڑھی، طور سینا پر نماز پڑھی، اور مدینہ طیبہ میں، یہ تین مقامات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. اور اسی دوران ایک اور ایکسپیرینس بھی ہوا جو صحیح مسلم میں دو طرق ہیں، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6157 اور 6158. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے مسجد الحرام سے بیت المقدس جاتے ہوئے سرخ ٹیلے کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي قَبْرِ، وہ اپنی قبر میں کھڑے ہوئے تھے اور نماز پڑھ رہے تھے. تو یہ مسئلہ حیات النبی ایک الگ سے پورا ٹاپک ہے، اس میں میں نے 2 گھنٹے کی گفتگو کی ہے، مسئلہ نمبر نیو 5 کے نام سے اہل سنت پاک .com پر. آج مجھے اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات اسی بیت اللحم، طور سینا اور مدینہ شریف میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المقدس کے سفر کے دوران نمازیں پڑھائی گئیں، اس کے کانٹیکسٹ میں آپ کو بڑی ایک انٹرسٹنگ بات سناؤں. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک لیکچر ریکارڈ کروایا تھا، مسئلہ نمبر 43، وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل، اور اسی طریقے سے قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری سے ریلیٹڈ بھی میرے 2 لیکچر ہیں، 54C اور 54D، تقریباً کوئی 3.5 گھنٹے کی گفتگو ہے. اس میں میں نے آج کل کے جو سلفی اور اہل حدیث حضرات کے نزدیک بہت بڑے امام ہیں، امام سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ امام حنیفہ کی طرح ان کو امام مانتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں میں جب امام کہتا ہوں تو ان کو غصہ آتا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے امام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو ہمیں پتہ ہے، ہم سے زیادہ کون جانتا ہے. ہم بھی الحمدللہ اسی لیے سب سے زیادہ محبت ہی اہل حدیث کے ساتھ کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امام مانتے ہیں. مراد یہ کہ آج کل جو اسٹیبلش بڑے بڑے ائمہ میں، امام ابن تیمیہ المتوفیٰ 728 ہجری، ان کے ایک ایکسٹریم رویے کا وسیلہ اور توسل کے اعتبار سے اور قبر رسول کی حاضری کے اعتبار سے صلی اللہ علیہ وسلم میں نے رد کیا تھا، اور دوسری ایکسٹریم پر جو صوفیاء کے امام ہیں، امام ابو الحسن علی السبکی المتوفیٰ 756 ہجری، یہ دونوں ایک ہی زمانے میں ہوئے ہیں. ان دونوں کا میں نے کرٹیکل انالیسس کے دوران ایک بات بتائی تھی کہ امام ابن تیمیہ المتوفیٰ 728 ہجری نے اپنی کتاب اقتداء صراط مستقیم میں، جو دارالسلام نے اردو ترجمے کے ساتھ شائع بھی کر دی ہے، اور مکتبۃ الشاملہ میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 390 نمبر صفحے پر، اور یہ پورا ریسرچ پیپر بھی میں نے جو ہے اپنی ویب سائٹ اہل سنت پاک .com پر اردو میں بھی، انگلش میں بھی اور عربی میں بھی رکھ دیا ہے، ریسرچ پیپر نمبر 16 کے نام سے، بکس اینڈ ریسرچ پیپرز والے پورشن میں. اس میں میں نے بتایا تھا کہ امام ابن تیمیہ نے اقتداء صراط مستقیم صفحہ نمبر 390 مکتبۃ الشاملہ کے مطابق، اس میں انہوں نے سیدنا عبداللہ ابن عمر پر بدعت کا فتویٰ لگایا تھا، کیونکہ وہ حج کے سفر کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہوں کو تلاش کر کر کے، جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر حج میں نماز پڑھی تھی وہاں پر وہ نماز پڑھا کرتے تھے. اور اس حوالے سے امام بخاری رحمہ اللہ نے 10 طرق لیے ہیں صحیح بخاری کے اندر، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 483 سے 492 تک. تو عبداللہ بن عمر ان جگہوں کو تلاش کرتے تھے کہ یہاں پر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، یہ میری سنت یہ بھی ادا ہو جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہوں کو تلاش کرتے تھے. تو اس کے اوپر ابن عمر پر ابن تیمیہ نے فتویٰ لگایا رضی اللہ تعالی عنہ کہ یہ بدعت ہے، کیونکہ خلفائے راشدین نے نہیں کی، اور ساتھ انہوں نے حدیث بھی لی کہ نئی نئی بدعتوں سے بچنا اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لینا، یہ خلفائے راشدین نے نہیں کیا، یہ ابن عمر نے ایجاد کی تھی. تو سیدھا ظاہر ہے بدعت کا فتویٰ لگایا. تو اس پہ پھر میں نے گرفت کی تھی ان 2 لیکچرز میں، مسئلہ 43 میں، اور بھی ان کی غلطیاں کچھ بتائی تھیں. اور اسی کانٹیکسٹ میں ایک فون کال بھی ریکارڈ ہے شیخ زبیر لیزئی رحمہ اللہ کے ساتھ میری، 1435 ہجری، 40 منٹ کی اہل سنت پاک .com پہ، جس میں انہوں نے یہ مانا کہ واقعی انہوں نے یہ غلط کام کیا ہے، اور ان کا ہم بری ہیں ابن تیمیہ کے اس فاسد عقیدے سے کہ جو انہوں نے ابن عمر کو بدعتی کہا. اب لگائے نا ابن تیمیہ پہ بھی رافضیت کا فتویٰ، ابن عمر کو انہوں نے بدعتی کہا. ہم تو ان سے بہت چھوٹے درجے کے جو لوگ ہیں ان کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ کے بات کرتے ہیں، اور اس نے بدعتی کہا، اور وہ ہے شیخ الاسلام. ٹھیک ہے جی، تو یہ اب خود فیصلہ کریں کہ ایسے لوگوں کو شیخ الاسلام کہنا ہے یا شوخ الاسلام کہنا ہے. یہ فیصلہ ہم آپ پہ چھوڑتے ہیں جو ابن عمر کو، جس کے بارے میں بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے،
عبداللہ بن عمر رجل صالح، عبداللہ بن عمر نیک مرد ہے، اس نیک مرد کے بارے میں جس کی فضیلت ہے اس کو بدعتی کہنے والا شیخ الاسلام ہے یا شوخ الاسلام ہے یہ خود فیصلہ کریں، ہم کسی پہ فتویٰ نہیں لگاتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ جو غلطیاں ہوئی وہ اللہ کے سپرد اور جو ان کے نیک کام ہیں اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو عطا فرمائے جتنے بھی لوگ ہیں۔ تو یہ حدیث جو میں نے بتائی بیت اللحم والی، یہ مجھے اس لیے یاد آئی آج، اور آج بھائی چانس ہی میں نے مغرب کی نماز بھی اسی مسجد میں پڑھی جس میں مجھے شیخ زبیر علی زئی رحمہ اللہ کی کال بھی آئی تھی، آپ کی وہ جو فیصل مسجد ہے، ایک فیصل مسجد اسلام آباد میں بھی ہے نا، ایک جہلم میں بھی فیصل مسجد ہے، تو وہ فیصل مسجد میں آج میں نے مغرب کی نماز پڑھی تو مجھے اچانک یاد آیا کہ اثر سے مغرب کے دوران 2010 کی بات ہے، میں بیٹھا ہوا تھا تو شیخ زبیر صاحب کی مجھے کال آئی، ان دنوں یہ امام ابن تیمیہ والا ایشو چل رہا تھا، مجھے کہتے ہیں علی بھائی وہ حدیث بھی بالکل ٹھیک ہے میرے نزدیک، اور یہ پھکی دیں جو ابن تیمیہ کے اندھے مقلد بنے ہوئے ہیں نا کہ ابن عمر کو وہ بدعتی کہتا تھا، ان کو یہ پھکی دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کے ذریعے بیت اللحم میں بھی نماز پڑھوائی ہے اور طور سینا پر بھی نماز پڑھوائی ہے اور مدینہ شریف میں بھی، یعنی یہ مبارک جگہ تھی نبیوں کی نسبت والی، تو انہوں نے کہا یہ بھی پھکی ان کو دیں جو ابن عمر کو بدعتی کہتے ہیں، یہ تو مرفوع حدیث ثابت ہوگی، لہذا اب اس کے مقابلے میں اگر کوئی سنن نسائی سے ابو بصرہ غفاری والی طور سینا والی روایت بھی لے کر آئے گا وہ موقوف روایت ہوگی، مرفوع حدیث یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ان مبارک جگہوں کے اوپر نماز پڑھوائی گی، بل اس کی بنیاد پر جو مزارات تعمیر کیے جا رہے ہیں اور مزارات کے سفر کے لیے جا رہے ہیں ہم اس کو قتم آن نہیں کرتے ہیں، اس کے خلاف تو میرا پورا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 27 کے نام سے۔ اسی حوالے سے بھائیو جو قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری کے اعتبار سے 54C اور 54D ریکارڈڈ موجود ہیں، جس میں میں نے امام ابن تیمیہ اور امام علی الصبح کی دونوں کا رد کیا تھا اور درمیان کا راستہ بتایا تھا، اس حوالے سے آج ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے۔ اب مزید ڈیٹیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارك علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب یہ بھائیو بڑی اہم ترین گفتگو ہے، خصوصاً آج کل کے دور کے اعتبار سے ایک کریٹیکل ڈسکشن ہے جو میں کرنا چاہ رہا ہوں، یہاں پر بڑی اہم ڈسکشن ہے، وہ یہ بھائیوں کہ بیت المقدس میں انبیاء اکرام علیہ السلام کا جمع ہونا یہ خالصتاً معجزہ ہے۔ اس واقعے کی جو تفصیلات جتنی احادیث میں آئی وہ تو ہم بیان کر سکتے ہیں، باقی اس کی جو کیفیت ہے موڈ جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں یہ متشابہات میں داخل ہے، یہ ہم سمجھانے کے لیے باتیں ضرور کرتے ہیں احادیث کی روشنی میں، لیکن اس کو کوئی فزیکلی اس طریقے سے عام آدمی آبزرو نہیں کر سکتا کہ وہاں پر جتنے لوگ موجود تھے، ورنہ بھائیو ایک مسجد میں کم و بیش 100,000 کے قریب لوگ جمع ہوں تو پورے شہر کے اندر شور نہ پڑ جائے، اب وہ لوگ ادھر کے ادھر ہی تھے، یہ ساری ایکٹیویٹی ہوئی لیکن کسی کو پتا نہیں چلا بیت المقدس کے اس یروشلم کے سٹی کے اندر، کیونکہ یہ ایک ان سین بیریئر تھا، ایک برزخ کا معاملہ تھا عوام الناس اور انبیاء کرام علیہ السلام کی ان ساری ایکٹیویٹیز کے درمیان، تو یہ دنیا کی زندگی کے اوپر اسے قیاس نہیں کر سکتے، کیونکہ لوگ اسی کی بنیاد کے اوپر عجیب و غریب جھوٹے واقعات بیان کر کے دین کا جنازہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بیسیکلی اپنا جنازہ نکال رہے ہیں، دین تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمانے والا ہے۔ اور اس حوالے سے مجھے ہمیشہ جو ہے وہ ایک شخصیت کے اوپر اس حوالے سے بہت غصہ آتا ہے، اور میں کوئی فتویٰ لگائے بغیر امام جلال الدین سیوطی المتوفا 911 ہجری، انہوں نے کتاب لکھی ہے شرح الصدور فی الاحوال القبور، قبروں کے حالات کے اوپر، اس میں انہوں نے عجیب و غریب قسم کے دو مالائی قصہ کہانی لکھے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے بعد نعوذ باللہ اتنی بڑی گستاخی کہ وہ قبر سے نکل کر صحابہ کرام سمیت فلاں بزرگ کے جنازے میں 500 سال بعد پہنچے، 400 سال بعد پہنچے، اس قسم کے۔ اور مجھے پھر دکھ اس لیے ہوتا ہے کہ ان کو بریلوی بھی رحمہ اللہ کہتے ہیں، دیوبندی بھی رحمہ اللہ کہتے ہیں، اہل حدیث بھی رحمہ اللہ اور امام سیوطی کہتے ہیں، خدا کے لیے احمد بریلوی صاحب کے اوپر جن باتوں پر گرفت کی ہوئی ہے اس سے بڑی باتیں امام سیوطی نے اپنی کتابوں کے اندر لکھی ہیں، شرح الصدور ایک کتاب جو ہے وہ اس کے اندر اتنے گستاخانہ اور شرکیہ واقعات ہیں، وہ باقی سارے شرکیہ عقائد کے اوپر بھاری ہے۔ اور اسی حوالے سے یہ جو ایک بڑی چیز مشہور بھی ہے کہ واقعہ معراج میں گفتگو ہوئی التحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ بھی امام سیوطی نے لکھا ہے، یہ دنیا کی کسی حدیث میں نہیں ہے، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری اور مسلم میں آتا ہے، قرآن کی آیات کی طرح یہ چیزیں تعلیم فرمائی تھی۔
اور اس میں الفاظ ہیں جب یہ تم سلام پڑھو گے اللہ تعالیٰ ہر نیک آدمی تک سلام پہنچا دے گا. یہ کوئی سٹوری نہیں تھی شب معراج کی, یہ دنیا کی کسی حدیث میں موجود نہیں ہے. یہ بھی سیوطی صاحب کا کارنامہ ہے کہ انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھا اور چیزیں عام ہوگی, کوئی سند اس کی موجود نہیں ہے. تو بہرحال وہ اس قسم کے واقعات لکھتے ہیں اور پھر لوگوں کو موقع مل جاتا ہے. بہرحال اس حوالے سے یہ دو ایکسٹریم رویے ہیں واقعہ معراج کے اعتبار سے. ایک ایکسٹریم رویہ یہ ہے کہ لوگ اسے خالصتاً دنیاوی اور جسمانی طور پر, جس طرح ہم جسمانی طور پہ یہاں موجود ہیں, اس قسم کی معراج کو مانتے ہیں وہ. یہ ایک ایکسٹریم ہے. اور دوسری ایکسٹریم پر وہ لوگ ہیں جو اس سے خالصتاً روحانی ایک سفر اور ایک خواب کی کیفیت کو مانتے ہیں, یہ دوسری ایکسٹریم ہے. جبکہ درمیان میں اہل سنت کا منہج یہ ہے, یہ اگرچہ ہے تو جسمانی ہے لیکن اس کا موڈ, اس کا میڈیم برزخی ہے, متشابہات میں داخل ہے, کوئی باہر کا آدمی اسے آبزرو نہیں کر سکتا تھا. ورنہ تو جناب وہاں پر ایسے معاملات جو ہوئے کہ 100,000 کے قریب لوگ بیت المقدس میں جمع ہوئے ہوں تو وہاں تو جناب شہر میں شور پڑ جانا چاہیے تھا. سب لوگ ہی اپنے اپنے, وہاں پہ یہودی موجود تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کر لیتے آ کر, کرسچن جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ لیتے. خدا کے لیے ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا, یہ ان سین بیریئر تھا, کسی کو نظر نہیں آیا, کیونکہ یہ ایک پردہ ہے. جس طرح یہاں پہ فرشتے موجود ہیں, قرآن کی محفل کے اوپر فرشتے ہوتے ہیں لیکن ہمیں نظر نہیں آ سکتے, ایک بیریئر ہے اس دوران. اس کی حکمت کیا تھی انبیاء اکرام علیہ السلام کو جمع کرنے کی, اس میں نے ایک پورا لیکچر دیا ہے. مسئلہ نمبر 13 حیات خضر علیہ السلام کے اوپر, جس میں نے بتایا کہ خضر علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور سے پہلے فوت ہو چکے تھے, نہ اس دور میں زندہ تھے نہ قیامت تک کوئی موجود ہیں, ورنہ ان کے اوپر وہ فتویٰ قرآن کا لگ جائے گا جو قرآن حکیم سورہ آل عمران آیت نمبر 81 اور 82 کے اندر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کی ارواح سے عہد لیا تھا کہ جب میں تمہیں نبوت اور حکمت دوں اور اس کے بعد میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئیں تو تم سب نے ان پر ایمان لانا ہے اور دین کے معاملے میں ان کی مدد کرنی ہے, اور اس پہ تم میرا بھاری ذمہ اٹھاتے ہو, تم ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ, میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں شامل ہو جاتا ہوں, اور اس کے بعد جو پھرا تو وہ فاسقوں میں ہوگا. اتنا بڑا فتویٰ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اکرام علیہ السلام کو کہا. تو اگر حضرت خضر علیہ السلام موجود ہوتے تو ان پہ تو واجب تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہیں غزوہ بدر میں, غزوہ احد میں, کہیں غزوہ خندق میں, کوئی ضعیف روایتی نکال کے بتا دیں ہمیں کہ موجود ہوں, کبھی ایمان لائے ہوں. اللہ نے فرمایا ایسا شخص تو فاسق ہی ہو جائے گا. اس کانٹیکسٹ میں نے مسئلہ نمبر 13 بڑی انٹلیکچوئل گفتگو ریکارڈ کروائی تھی. تو یہ تھی حکمت کہ یہ ایسا وقت تو کوئی نہیں آیا کہ تمام انبیاء کرام کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہوں اور ان کی مدد کی ہو اور ان پر ایمان لائے ہوں. اس کو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ ایک معجزے کی شکل میں کیا کہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو بیت المقدس میں جمع کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا امام بنایا, تاکہ اس چیز کی پریکٹیکل اپلیکیشن ہو جائے سورہ آل عمران آیت نمبر 81 اور 82 کی. یہ ہے حکمت جو میں نے الحمدللہ کہیں پر پڑھی نہیں ہے لیکن کتاب و سنت کے دلائل کی روشنی میں جو مجھے سمجھ آتی ہے اس حوالے سے الحمدللہ. یہ پریکٹیکلی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے منوایا اور امامت کے لیے آگے کیا. اسی لیے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء کہتے ہیں. مجھے ایک بہت بڑے عالم وہ پیر بھی ہیں, انہوں نے فون کیا مجھے, کہتے ہیں جی آپ تو ہر چیز حدیث سے بیان کرتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹائٹل امام الانبیاء جو لکھا ہوتا ہے آپ نے پمفلٹوں میں, یہ کہاں سے ثابت ہے؟ تو وہ یہ سمجھے کہ شاید ان کے امام کا امام اعظم ثابت نہیں ہے اپنے بزرگوں کا, تو یہ بھی ثابت نہیں ہوگا. میں نے کہا آپ حدیث سے شغف نہیں رکھتے, تو میں نے ان کو صحیح مسلم 430 نمبر حدیث بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کی امامت کی ہے. لیکن دل بےمان تھے اجتا تیر, جب بےمانی پہ دل اتر آئے تو پھر بڑے لیم ایکسکیوزز انسان جو ہے وہ ڈیوائز کر لیتا ہے. کہتے ہیں جی یہ امامت تو ثابت ہوتی ہے, امام الانبیاء ہونا ثابت نہیں ہوتا. دیکھو یعنی مت ماری جائے اس کے بعد, مطلب بندے کو اپنے امام کی فکر کرنی چاہیے. اب تو بے شک 10 دفعہ میلاد منا, تیرا میلاد کس کام کا منانا کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں نے اس کو بتایا کہ بھائی صحیح مسلم کے اندر جو امامت کی 4 شرائط آئی ہیں نا, ان میں پہلی شرط یہ ہے کہ جس کے پاس قرآن کا سب سے زیادہ علم ہو, کتاب اللہ کا, وہ امام ہو. اگر کتاب اللہ میں برابر ہے پھر سنت کا علم, سنت میں بھی اگر برابر ہے تو پھر جس نے پہلے اللہ کی راہ پہ ہجرت کی ہو, اگر ہجرت میں بھی برابر ہے تو پھر جو عمر میں بڑا ہو وہ امامت کروائے. اب ان چاروں کیٹیگریز میں دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں فٹ نہیں ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تو سب سے کم تھی کیونکہ سب سے آخر میں آئے, سوائے اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ جو علم اور مرتبہ دیا ہوا تھا, یعنی پہلا جو کوالیفیکیشن ٹیسٹ ہے نا, اسی میں کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پلہ نہیں تھا, اسی لیے آپ کو امام بنایا گیا. بال اس میں جو ایگزیجریشن کرنا شروع کر دیتے ہیں, جی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں تھے اور ابراہیم کا سر تھا, آپ کے پاؤں تھے تو عیسیٰ کا سر تھا,
اس قسم کی جو انالوجیز بناتے ہیں نا پھر, اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں انہوں نے سر نہیں رکھا تھا, وہ اللہ کے سامنے رکھا ہوا تھا. تو اس قسم کی جو انالوجیز بناتے ہیں خدا کے لیے ڈر جائیں. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے یونس پہ بھی فضیلت مت دو اس قسم کی فضیلت. ویسے تو قرآن میں ہے تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, اللہ نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت دی. ابھی آپ آگے دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ جس کی فضیلت ہے وہ ساتویں آسمان پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے ہیں, وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام. فضیلت دی ہے اللہ تعالیٰ, لیکن اس کی بنیاد پر کسی کو کرٹیسائز کرنا اور یہ کہنا کس کو دیکھا, یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی, آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام, موسیٰ علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کمپیئر کروانا, بھائی موسیٰ علیہ السلام کو اگر مرتبہ ملا انہوں نے ارن کوئی نہیں کیا تھا, اور نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارن کیا ہوا ہے, یہ تو وہ بھی ہے اللہ کا عطا کیا ہوا ہے, اس کے اوپر کسی کو کرٹیسائز نہیں کر سکتے. اور آپ نے تو بات ہی لپیٹ دی, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث, مجھے یونس پہ بھی فضیلت مت دینا. کیوں؟ یونس علیہ السلام وہ واحد پیغمبر ہے جن پر اللہ تعالیٰ نے عطاب فرمایا ہے, قرآن حکیم کے اندر موجود ہے اتنی سخت الفاظ سورہ الصافات کے اندر کہ اگر یونس اللہ سے معافی نہ مانگتا ان الفاظ کے ساتھ جو سورہ الانبیاء میں آئے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, سورہ الصافات میں آتا ہے کہ اگر وہ ہم سے اس طرح معافی نہ مانگتا پھر اس دن ہی مچھلی کے پیٹ سے نکالا جاتا جس دن مردے اپنی قبروں سے نکالے جائیں گے. اتنا عطاب اس پیغمبر کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں مجھے یونس میں بھی فضیلت مت دینا, اس طرح کی فضیلت. ویسے فضیلت ہے الحمدللہ, لیکن اس میں دوسرے کو نگیٹ کرنا, تو اس کے لیے ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کہ ہم تفضیل بین الرسل, تفضیل عربی میں کہیں گے, فضیلت بین الرسل کے قائل ہیں, تفریق بین الرسل کے قائل نہیں ہیں. جو ہے نا, لا نفرق بین احد من رسلی, ہم رسولوں میں ایمان لانے میں فرق نہیں کرتے. یہ تفریق بین الرسل اور تفضیل بین الرسل, اس میں بھی میرا ایک لیکچر ریکارڈ ہے. تو تفریق بین الرسل حرام ہے, تفضیل بین الرسل قرآن میں ہے, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, یہ اللہ کے رسول ہیں بعض کو بعض پہ اللہ تعالیٰ نے خود فضیلت دی ہے. تو یہ بھی ایک کریٹیکل مسئلہ تھا. اور اس حوالے سے یہ جو ضعیف روایتیں پیش کی جاتی ہیں سیدہ عائشہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے حوالے سے, کہ انہوں نے کہا کہ یہ خواب میں معراج کا واقعہ ہوا تھا, تفسیر طبری میں پچھلی دفعہ ڈسکس کر چکا, بالکل جعلی روایتیں ہیں وہ. اور جو منکرین حدیث ہیں وہ بخاری مسلم کو چھوڑ کے ان روایتوں کے پیچھے پڑتے ہیں کہ انہوں نے اپنا رزلٹ پہلے فکس کیے ہوئے ہیں نا, تو صحیح حدیثوں کا بھی انکار کرتے ہیں, کہتے ہیں جی یہ ضعیف ہے. پھر اگر ہم نے ضعیف بتانی شروع کر دی نا اور ان کا چٹا بٹا کھولنا شروع کیا, پھر یہ کہیں گے نہیں یہ روایتیں ضعیف ہیں. تو یہ دو نمبر پالیسی نہیں ہونی چاہیے. اور اس حوالے سے ایک صحیح بخاری کی جو حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 7517 نمبر, شریک بن عبداللہ والی روایت, یہ بہت کریٹیکل روایت ہے. انشاءاللہ میں اس کو اگلی دفعہ ڈسکس کروں گا, کیونکہ اس حدیث کے آگے الفاظ ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی, جبکہ پانچ نمازیں جو ہیں وہ ڈیفائن ہو گئیں, تو اس میں آگے الفاظ ہیں وَاسْتَيْقَظَ وَهُوَ فِي مَسْجِدِ الْحَرَامِ, اس کے بعد جب میں اٹھا تو میں مسجد حرام میں تھا. تو یہ غامدی صاحب بھی اس روایت کو پیش کر رہے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے تو مسجد حرام میں تھے. تو ہم اس کی تاویل یہ کرتے ہیں کہ اس سے مراد ہے جب میں اس فیز سے اس فیز میں واپس آیا, نہ کہ نیند سے اٹھنا یہ مراد تھا. بل اس حوالے سے جو بھی ڈسکشن ہے وہ اگلی دفعہ ہوگی انشاءاللہ دیدار الہی کے کانٹیکسٹ میں, کیونکہ اسی حدیث میں اس طرح کے الفاظ بھی موجود ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم اگلی دفعہ ڈسکس کریں گے. بھائیو اب آگے چلتے ہیں, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث, بخاری میں 3207, مسلم میں 416 اور 411 نمبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیت المقدس سے میں پھر دوبارہ براق پر سوار ہوا جس کا قدم حد نگاہ تک پڑتا تھا, پھر مجھے جبرائیل علیہ السلام اپنے ساتھ لے کر چلے یہاں تک کہ ہم آسمان دنیا تک پہنچ گئے. یہ فزیکل ایکسپیرینس ہے. اب یہ اس کو المعراج کہہ رہے ہیں, وہ الاسرا تھا, مسجد الحرام سے بیت المقدس تک الاسرا زمینی سفر, اب یہ ہے آسمانی سفر المعراج. چونکہ یہ زیادہ کریٹیکل ہے اسی وجہ سے واقعہ معراج مشہور ہو گیا, ورنہ یہ ہے واقعہ الاسرا والمعراج. چونکہ یہ بہت کریٹیکل سفر ہے, اب اللہ تعالی مزید اپنی قدرت کی نشانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حوالے سے دکھائے گا. یہ حدیث آگے چلتی ہے کہ جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ہم آسمان دنیا پر پہنچ گئے, جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھولنے کے لیے کہا تو فرشتے نے پوچھا آپ کون ہیں, جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ میں جبرائیل ہوں. پھر اس نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ کے ساتھ کون ہے, تو انہوں نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس فرشتے نے پوچھا کیا انہیں بلایا گیا ہے, تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا ہاں,
تو پھر اس فرشتے نے دروازہ کھول کر کہا خوش آمدید اور تشریف لانے والے کتنے ہی اچھے ہیں، اور پھر دروازہ کھول دیا. جب میں وہاں پہنچا تو میں نے وہاں آدم علیہ السلام کو دیکھا. جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ آپ کے والد آدم علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کیجئے. میں نے انہیں سلام کیا اور انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا اور پھر کہا کہ صالح بیٹے، صالح نبی خوش آمدید ہو. پھر جبرائیل علیہ السلام مجھے لے کر اور اوپر گئے تو وہ دوسرے آسمان پر پہنچ گئے. انہوں نے دروازہ کھولنے کے لیے کہا، پوچھا گیا کون ہے؟ انہوں نے کہا جبرائیل. پھر پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا گیا کیا ان کی طرف کسی کو بھیجا گیا تھا؟ فرمایا ہاں. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آپ سال لے کے آ رہے ہیں کہ یہ یعنی مہمان بنا کر لائے گئے ہیں یا آپ اپنی کیپیسٹی میں خود لے کر آئے ہیں؟ تو ان کا نہیں، میں اللہ کے حکم سے ان کو لے کر آ رہا ہوں، ورنہ تو دروازہ نہیں کھول سکتا تھا. تو انہوں نے کہا خوش آمدید، آنے والے کتنے ہی اچھے ہیں، اور دروازہ کھول دیا دوسرے آسمان کا بھی. اس سے یہ بات پتہ چلی، یہ جو آمزہ بریلوی صاحب نے قصیدہ معراجیہ لکھ کر اور اس کو وہ جس طرح شادی کی ایک سرمنی پریزنٹ کیا ہے نا، کہ جی وہ فرشتے پہنچے ہوئے تھے براتی بن کے استقبال کے لیے، وہ بھائی آسمانوں کے فرشتوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ سے اوپر آ رہے ہیں، ورنہ وہ پوچھتے پوچھا ساتھ کون ہے. اگر یہ براتیوں والا معاملہ ہوتا، دیکھیں کس طرح جھوٹ بولتے ہیں. یہ تو سب کچھ آنن فانن اللہ تعالیٰ کا ڈیسیژن تھا، کسی کو نہیں پتا تھا کہ اللہ نے یہ ڈیوائن ڈیسیژن کیا ہوا ہے، ورنہ تو وہ کہتے ہیں ہاں جی جبرائیل شکر ہے پہنچ آیا ہے، دروازہ پہلے کھولتا ہے. وہ پوچھ رہے کون ہے، ساتھ بھی بندہ ہے، دروازہ نہیں کھولا، جبرائیل کے کہنے پر کھولا کیونکہ فرشتوں کا سردار ہے، اس نے گارنٹی دی کہ ہاں یہ بلائے گئے ہیں. اگر سارے فرشتوں کو پہلے ہوتا ہو تو انتظار کر رہے ہوتے. تو یہ اس طریقے سے. اور پھر کہتے ہیں جی وہ انبیاء اکرام علیہ السلام جو ہیں وہ بیت المقدس میں تھے، وہ انبیاء پہلے کیسے آسمانوں پہ پہنچ گئے. بھئی یہ سب کے سب معاملات متشابہات ہیں، ان کی ڈیٹیلز ہمیں نہیں بتائے گی، ہم اس عقل کے ساتھ اس کو سمجھ ہی نہیں سکتے. بلکہ اس عقل کے ساتھ تو اگر آپ کو انجینئرنگ نہیں آتی ہے، آپ تو الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو سمجھ کے موبائل کی جو ورکنگ کا فینومینا ہے اس کو بھی نہیں سمجھ سکتے، جو فزیکل فینومینا ہے، روحانی نہیں ہے، تو آپ یہ روحانی معاملات کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ یا میں آپ کو سمجھا سکتا ہوں، ہم تو اتنی زبان کھول سکتے ہیں جتنی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیمات فرمائی ہیں، اسی کے اندر اندر ہم اپنا آپ کو بتا سکتے ہیں، یہ ہمارا اپنا ذاتی علم نہیں ہے. تو دوسرے آسمان پر پہنچے تو کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، دروازہ کھولا گیا، جب میں وہاں پہنچا تو یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، وہ دونوں خالہ ذات تھے. فرمایا گیا یہ یحییٰ علیہ السلام ہے اور یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے، ان دونوں کو سلام کیجئے. میں نے سلام کیا تو ان دونوں نے میرے سلام کا جواب دیا اور مجھے کہا صالح بھائی خوش آمدید ہو، نبی صالح خوش آمدید ہو. اور سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے 4081 نمبر، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق المستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے، امام حاکم نے بھی صحیح کہا، امام زہبی نے بھی موافقت کی، مسند امام احمد میں بھی ہے، اور میں نے مسئلہ نمبر 12 حیات مسیح اور نزول مسیح علیہ السلام میں بھی یہ حدیث بیان کی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی نا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور باقی انبیاء اکرام علیہ السلام سے جو آسمانوں پر ملاقات ہوئی تو سب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بتاؤ قیامت کب آئے گی، تو سب نے کہا کہ اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے اور تم چلے جاؤ حضرت عیسیٰ کے پاس. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم الٹیمیٹلی حضرت عیسیٰ کے پاس آئے کہ آپ بتائیے کہ قیامت کب آئے گی، تو انہوں نے کہا کہ قیامت آنے کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن ایک بات یہ ہے کہ قیامت سے پہلے دجال آئے گا اور اللہ تعالیٰ مجھے آسمان سے زمین پر اتارے گا، اور جہاں تک میری سانس جائے گی میری سانس سے وہ پگھلے گا، اس کو میں قتل کروں گا. اور اس کا ذکر اشارتاً قرآن میں بھی موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی خبر ہے، مسئلہ نمبر 12 میں نے ڈیٹیل سے ریکارڈ کروایا، سورہ الزخرف آیت نمبر 61 ہے، وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، اور عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی خبر ہے. یہ سنن ابن ماجہ 4081 نمبر حدیث ہے، مستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے، امام حاکم نے صحیح کہا، امام زہبی نے صحیح کہا، اور مسند امام احمد میں بھی موجود ہے. دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ ڈسکشن ہوئی. پھر مجھے تیسرے آسمان پر لے جایا گیا، پھر وہی گفتگو ریپیٹ ہوئی. تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور پھر چھٹے آسمان پر پہنچے تو دروازہ کھولنے کے لیے کہا تو انہوں نے پوچھا کون، فرمایا جبریل. پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون، فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا گیا ان کی طرف پیغام بھیجا گیا تھا، فرمایا ہاں. کہا گیا خوش آمدید، آنے والے کتنے ہی اچھے ہیں، دروازہ کھول دیا گیا. جب میں وہاں چھٹے آسمان پر پہنچا تو موسیٰ علیہ السلام تشریف فرما تھے. جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یہ موسیٰ ہیں، انہیں سلام کیجئے. میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب دیا. پھر فرمایا صالح بھائی اور صالح نبی خوش آمدید ہو. جب میں موسیٰ علیہ السلام سے آگے بڑھنے لگا، یعنی
ساتویں آسمان کی طرف، تو موسیٰ علیہ السلام رونے لگے. تو ان سے پوچھا گیا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا میں اس لیے روتا ہوں کہ ایک نوجوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے بعد مبعوث کیا گیا اور اس کی امت جنت میں جانے والے افراد میری امت کے جنت میں جانے والے افراد سے بہت زیادہ ہوں گے. یعنی اللہ نے یہ بہت بڑی فضیلت دی ہے، یعنی یہ ان کا رشک کی وجہ سے رونا تھا کہ میرے بعد آیا اور اللہ نے اس کو یہ فضیلت دی. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ جنتیوں کا نصف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اور اس کی وجہ بھی یہی ہے. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، تمام نبیوں پر ایمان لانے والے لوگوں کی تعداد ڈیپینڈ کرتی تھی اس نبی کو دیے گئے معجزے پر، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے وحی یعنی القرآن کا معجزہ دیا. میں اللہ سے امید کرتا ہوں سب سے زیادہ امتی جنت میں جانے والے میری امت سے ہوں گے، کیونکہ میرا معجزہ سب سے بڑا ہے. اور آج ہمیں پریکٹیکل نظر آ رہا ہے، آپ دیکھ لیجئے، اسلام از دا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان امریکا، ان یورپ. اس کے اوپر میں کئی لیکچر دے چکا ہوں. مسئلہ نمبر 64 دیکھ سکتے ہیں، مسئلہ نمبر 1 دیکھ سکتے ہیں، مسئلہ نمبر 115 دیکھ سکتے ہیں، اور کافی لیکچرز. تو بہرحال سنن ابن ماجہ میں بھی ایک حدیث موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتیوں کی 120 میں سے 80 صفحے میری امت سے ہوں گی. 120 میں سے 80 صفحے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ایویں نہیں رو رہے تھے، انہوں نے کہا یہ میرے بعد نوجوان آیا اور اس کی امت زیادہ جنت میں جائے گی. پھر مجھے ساتویں آسمان پر لے جایا گیا. جبرائیل علیہ السلام نے دروازہ کھولنے کے لیے کہا، تو پوچھا گیا آپ کون ہیں؟ فرمایا جبرائیل. پوچھا گیا آپ کے ساتھ کون؟ فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پوچھا گیا کیا ان کی طرف پیغام بھیجا گیا تھا؟ فرمایا گیا ہاں. اب دیکھ لیجئے، کوئی برات نہیں، کوئی براتی نہیں، پتہ نہیں کہاں سے سٹوری بنا لی قصیدہ معراجیہ میں امام صاحب بریلوی صاحب نے. پھر انہوں نے کہا خوش آمدید، کتنے ہی اچھے ہیں آنے والے. جب میں وہاں ساتویں آسمان پر پہنچا تو وہاں ابراہیم علیہ السلام تشریف فرما تھے. جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے باپ ابراہیم علیہ السلام ہیں، انہیں سلام کیجئے. چنانچہ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا. پھر فرمایا صالح بیٹے، صالح نبی، خوش آمدید. ایک آدم علیہ السلام نے حضور کو بیٹا کہا اور ایک ابراہیم علیہ السلام نے، باقی سب نے کہا بھائی. اس حوالے سے ایک حدیث بھی ہے صحیح سند کے ساتھ، مجموع زوائد میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 16898، مسند احمد میں بھی موجود ہے جلد 5 صفحہ 418 پر 23598 نمبر، کہ ابراہیم علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نصیحت کی کہ اپنی امت تک میرا پیغام پہنچائیے گا، آپ تک بھی وہ پہنچ جائے. اپنی امت سے کہیے گا کہ جنت کی سرزمین خوب زرخیز ہے، لہذا وہاں کاشتکاری کرو، اس کی مٹی بڑی عمدہ ہے، بڑا پھل دینے والی ہے، اور یہاں پر کاشتکاری کرو. اور وہ وظیفہ ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ جتنی بار پڑھو گے وہاں پر جنت میں درخت لگیں گے. ایک ویسے روایت سبحان اللہ الحمدللہ کے لیے بھی ہے، وہ ضعیف ہے، یہ صحیح سند کے ساتھ ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس لیے میں نے اسماء اعظم پہ جو لیکچر دیا تھا مسئلہ نمبر 82، اس میں بھی میں نے یہ اسماء اعظم بتایا تھا. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کے خزانوں میں سے مجھے خزانہ دیا ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، نہیں ہے طاقت گناہ سے بچنے کی اور نہ ہمت ہے نیکی کرنے کی مگر اس کی توفیق سے. یہ تو ٹوٹل آپ سمجھیں نا کہ اپنے آپ کو خدا کے سپرد کرنے والی بات ہے، اللہ کے سپرد کر دیں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حفاظت فرمانے والا ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ. تو یہ ابراہیم علیہ السلام نے وہاں پر نصیحت کی. پھر مجھے سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا، اس کے میوے یعنی وہ سدرۃ المنتہا ایک سمجھ لیں بیری کے ٹائپ کا ایک درخت ہے، ہجر کے مٹکوں کی مانند تھے، اس کے پتے ہاتھی کے کانوں کی طرح تھے. جبرائیل نے بتایا یہ سدرۃ المنتہا ہے، سدرۃ المنتہا یعنی یہ حد ہے، اس سے آگے کوئی چیز نہیں جا سکتی. وہاں چار نہریں تھیں، دو باطنی اور دو ظاہری تھیں. میں نے کہا جبرائیل یہ دو چیزیں کیا ہیں؟ تو انہوں نے بتایا یہ دو باطنی نہریں ہیں اور دو نہریں جنت میں بہتی ہیں، اور دو ظاہری نہریں ہیں جو دنیا کے اندر نیل اور فرات کے نام سے. ظاہر ان کا کوئی روحانی ریلیشن شپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، ظاہر اللہ کے خزانوں میں سے ہی یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، اس کی ڈیٹیل میں ہم نہیں جا سکتے. پھر مجھے بیت المعمور کی طرف لے جایا گیا، میرے پاس شراب، دودھ اور شہد کا برتن لایا گیا. یہ آپ کا اب ٹیسٹ تھا، تین برتن لائے گئے، دودھ کا، شراب کا اور شہد کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ والا برتن اٹھا لیا. تو جبرائیل نے کہا کہ اے اللہ کے محبوب، آپ نے فطرت کو اختیار کیا ہے، اگر کوئی اور آپ پی لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی. یہ دوسری روایت بخاری مسلم میں آتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ اس میں سے نوش فرمایا. پھر مجھ پر دن میں 50 نمازیں فرض کی گئیں، یہی سدرۃ المنتہا کے اوپر. میں واپس آیا
موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرا یعنی چھٹے آسمان پہ آئے، تو انہوں نے پوچھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم ملا؟ میں نے کہا کہ مجھ پر ہر روز 50 نمازیں پڑھنے کا حکم دیا گیا. انہوں نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہر روز 50 نمازیں پڑھنے کی طاقت نہیں رکھے گی. اللہ کی قسم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے لوگوں کا تجربہ کر چکا ہوں اور بنی اسرائیل کا مجھے سخت تجربہ ہے. آپ اپنے رب کے حضور دوبارہ جائیں اور اپنی امت کے لیے تخفیف کی درخواست کریں. 50 نمازیں بہت زیادہ ہیں. میں دوبارہ گیا تو مجھ سے 10 کم کر دی گئیں. پھر میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا، پھر انہوں نے وہی بات کی. پھر میں خدا کے پاس گیا، یعنی وہ جہاں پر سدرۃ المنتہا پر، جہاں پر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے لائق وہی فرما رہا تھا، 10 نمازوں کی تخفیف کر دی گئی. میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آیا، پھر انہوں نے وہی بات کی. پھر میں اللہ کے حضور حاضر ہوا، پھر 10 نمازیں کم کر دی گئیں. پھر یہ بار بار 10 10 10 کرتے ہیں، اینڈ پہ 10 رہ گئیں. پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے کہا ایک بار اور جائیے، تو وہ نمازیں 5 کر دی گئیں. میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے پوچھا آپ کو کیا حکم دیا گیا؟ انہوں نے کہا 5 ہر روز پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہر روز 5 نمازیں پڑھنے کی طاقت نہیں رکھے گی، کیونکہ میں آپ سے پہلے لوگوں کا تجربہ کر چکا ہوں. ویسے بڑا ایکسپرٹ اوپینین تھا، اور ایک پھیرا اور لگ جاتا ساری نمازیں ہی معاملہ والا جو ہے وہ ہو جاتا ہے ایسا. تو انہوں نے کہا کہ یہ 5 بھی نہیں پڑے گی، مجھے سخت تجربہ ہے بنی اسرائیل کا. آپ اپنے رب کے پاس پھر جائیں اور اپنی امت کے لیے تخفیف کی درخواست کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنے رب سے اتنی دفعہ تخفیف لے چکا ہوں کہ اب مجھے سوال کرتے ہوئے حیا آتی ہے، لیکن امت بے شرم ہے، 5 نہیں پڑتی. نبی کو حیا آئی ہے لیکن امت کو حیا نہیں آئی. اب میں راضی ہوں اور سر تسلیم خم کرتا ہوں. فرمایا جب میں وہاں سے چلا تو آواز دینے والے نے آواز دی، میں نے 5 نمازوں کا فریضہ جاری کر دیا اور اپنے بندوں پر تخفیف فرما دی. جبکہ صحیح مسلم میں آگے الفاظ ہیں 411 نمبر، یہی اسی حدیث کے کانٹیکسٹ میں، کہ ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو آپ بیت المامور سے ٹیک لگائے ہوئے تھے. خانہ کعبہ شریف کے ایگزیکٹ اوپر ساتویں آسمان پہ ایک اور بیت اللہ ہے جسے بیت المامور کہتے ہیں، وہ فرشتوں کی طواف کی جگہ ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس سے ٹیک لگائے ہوئے تھے. وہاں ہر روز 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور دوبارہ ان کی باری نہیں آتی، اتنے فرشتے ہیں. ایک بار جس کو طواف کا موقع ملے دوبارہ اس کی باری نہیں آئے گی قیامت تک بیت المامور کا طواف کرنے کی. اللہ پھر مجھے سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا. اس کے پتے ہاتھی کے کانوں کی طرح تھے جبکہ اس کا پھل مٹکوں کی طرح تھا، بڑا بڑا یعنی کہ بیری بیر کی طرح. جب اس کو اللہ کے حکم سے جس چیز نے ڈھانپنا تھا ڈھانپ لیا تو اس کی حالت ہی بدل گئی اس بیری کے درخت کی، یعنی اللہ تعالیٰ کی خاص تجلی اس پر آئی. اللہ کی مخلوق میں سے اس کے حسن کی کوئی تعریف نہیں کر سکتا جو اس وقت اللہ تعالیٰ کی تجلیات کی وجہ سے سدرۃ المنتہا کے اوپر اس بیری کے درخت کی کنڈیشن تھی. چنانچہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی، یعنی سدرۃ المنتہا پر وحی فرمائی جو وحی کرنی تھی. یہ سدرۃ المنتہا ہی اینڈ ہے. اور دن رات مجھ پہ 50 نمازیں فرض کر دی گئیں. تو یہ سدرۃ المنتہا پہ فرض ہوئی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار سدرۃ المنتہا پر جاتے تھے اور واپس آتے تھے. منتہا کا مطلب ہی دی اینڈ ہے، انتہا اردو میں بھی ہم لفظ استعمال کرتے ہیں. پھر میں یہ حکم لے کر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا. پھر اس حدیث 411 صحیح مسلم میں وہی الفاظ ہیں. پھر واپس گیا اینڈ پہ. میں اپنے رب اور موسیٰ کے درمیان آتا جاتا رہا حتیٰ کہ اللہ نے فرمایا محمد ہر روز 5 نمازیں ہیں اور ہر نماز کے لیے 10 گنا اجر ہے. اس طرح یہ 50 نمازیں ہو گئیں، کیونکہ وہ سورہ الانعام میں بھی آیا نا کہ ایک نیکی 10 کے برابر ہے. اور دوسرے الفاظ بخاری مسلم میں آتے ہیں کہ ہمارا حکم بھی نہیں بدلا، ہم نے 50 کی 50 ہی رہنے دی ہیں، 5 کر کر کے بھی اس کو 10 سے ملٹیپلائی کر دیے. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر روز یہ 5 نمازیں ہیں اور ہر نماز کے لیے 10 گنا اجر ہے. اس طرح یہ 50 نمازیں ہوئیں. جو شخص کسی نیکی کا ارادہ کرے اور اس نیکی کو نہ کر سکے تو میں اس کے لیے ایک نیکی پھر بھی لکھ دوں گا، اور اگر وہ نیکی کو کر لے تو 10 نیکیاں لکھوں گا. اور جو شخص برائی کا ارادہ کرتا ہے لیکن وہ اسے نہیں کرتا تو میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں لکھتا، اگر اس کا ارتکاب کرے گا تو صرف ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نیچے آیا حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر میں نے انہیں بتایا، لیکن انہوں نے پھر بھی یہی فرمایا کہ اپنے رب کے پاس جائیں اور اسے تخفیف کی درخواست کریں، یعنی 5 بھی کٹاؤ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے کہا کہ میں اتنی بار اپنے رب کے پاس گیا کہ لہٰذا اب مجھے جانے سے حیا آتی ہے، کاش امت بھی حیا کرے اور نمازوں میں استقامت جو ہے وہ اختیار کرے. آمین. اچھا، بخاری اور مسلم کی ایک اور طرق میں جو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، بخاری میں 349 مسلم میں 415، اس میں الفاظ ہیں کہ جب آسمان دنیا پر دروازہ کھولا گیا
اسمان دنیا کا پہلا جہاں پہ آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تو ایک شخص جس کے دائیں اور بائیں جانب کچھ لوگ تھے وہ میں نے دیکھا، جب وہ اپنے دائیں طرف دیکھتا تھا تو مسکرا دیتا تھا اور جب بائیں طرف دیکھتا تھا تو رونا شروع کر دیتا تھا، اور اس شخص نے کہا خوش آمدید نبی صالح اور بیٹے صالح، میں نے جبریل سے پوچھا یہ کون ہے، تو انہوں نے بتایا کہ یہ آدم علیہ السلام ہے، ان کے دائیں اور بائیں جانب جو گروہ ہیں یہ ان کی اولادوں کی روحیں ہیں، جب وہ دائیں طرف یعنی جنتیوں کے گروہ کو دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، اور جب بائیں طرف دیکھتے ہیں جہنمیوں کو تو رونا شروع کر دیتے ہیں. اللہ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییته منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان. پھر باقی انبیاء اکرام علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، پھر مجھے اوپر لے جایا گیا حتیٰ کہ میں اس قدر بلند ہوا اور اس جگہ تک پہنچ گیا جہاں میں نے قلموں کے لکھنے کی آواز سنی، یعنی یہ جو لوح محفوظ پہ قلم اور فرشتے جو اللہ تعالیٰ کی، یہ ڈیٹیل قرآن حکیم میں بھی مختلف جگہوں پر آتی ہے، احادیث کے اندر بھی، کہ فرشتوں پر بھی احکامات جو ہیں سدرۃ المنتہا کے اوپر نازل ہوتے ہیں، پھر وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے لکھتے ہیں ان چیزوں کو جو انہوں نے آ کے دنیا میں ایکٹیویٹیز پرفارم کرنی ہوتی ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے میری امت پر 50 نمازیں فرض کر دیں اسی سدرۃ المنتہا پر، مجھے سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا، کئی رنگوں نے اسے ڈھانپ رکھا تھا، میں نہیں جانتا وہ کیا ہے. پھر مجھے جنت میں لے جایا گیا، وہاں موتیوں کے گنبد اور اس کی مٹی کستوری کی سی خوشبو کی تھی، اور سورۃ النجم میں بھی اس کا ذکر موجود ہے، عند سدرۃ المنتہا عندہا جنۃ المأوی. سدرۃ المنتہا کے ہی پیرلل جنۃ المأوی جنت ہے، یعنی یہ اینڈ ہے ساتویں آسمان کے اوپر سدرۃ المنتہا، بیری کا ایک درخت، ظاہر ہے یہ سمجھانے کے لیے. اور صحیح بخاری میں الفاظ ہیں 6581 اور 7517 نمبر حدیث میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے میں جنت میں چل رہا تھا، ایک نہر دیکھی جس کے دونوں کناروں پر موتیوں کے گنبد تھے، جبریل سے میں نے پوچھا یہ کیا ہے، تو کہا گیا یہ حوض کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے، اس کی مٹی خوشبو مشک کی مانند تھی، مٹی کی خوشبو، الحمدللہ. اور جامعہ ترمذی میں 3147 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے شب معراج اللہ نے جنت اور دوزخ اور آخرت کی ہر وہ چیز دکھا دی جس کا وعدہ کیا گیا. یعنی قرآن حکیم میں جو جو عذابات یا نعمتوں کا ذکر ہے نا، جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی دل پہ کھٹکا گزرا، وہ ساری چیزیں شب معراج مجھے دکھا دی گئیں، جامعہ ترمذی 3147 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. اور مشکات المصابی میں ایک حدیث ہے، یہ حدیث تو بیان کیے بغیر واقعہ معراج مکمل نہیں ہے نا، یہ آپ نے مجھے بتانا ہے کس کے بارے میں یہ حدیث ہے. مشکات المصابی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5149 شرح سنہ اور شعب الایمان امام بیہقی کی کتاب کے کانٹیکسٹ میں انہوں نے وہ حدیث لی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے دوزخ میں شب معراج کچھ لوگوں کے ہونٹ دیکھے کہ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے ہیں. بولے اعوذ باللہ تعالی، مجھے بتایا گیا یہ آپ کی امت کے خطباء ہے، تقریریں کرنے والے، یعنی آپ دوسرے معنوں میں جو میں کہتا ہوں علماء کرائم، علماء سو، ایک ہے علماء کرام عزت والے علماء، ایک ہے علماء کرائم، کرائم انگلش والا مجرم علماء، ان کے ہونٹ کاٹے جا رہے ہیں. اور سات الفاظ بڑے خطرناک ہیں، اور اس میں الفاظ ہیں جبریل اسلام نے عرض کی کہ یہ لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے تھے اور خود عمل نہ کرتے تھے، کتاب اللہ پڑھتے تھے مگر کتاب اللہ پر عمل نہ کرتے تھے. سب سے پہلے مولوی نے پکڑا جانا ہے. یہ دیکھ لیں، یہ جو منظر ہے نا دوزخ کا منظر بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا، تو وہاں بھی مولوی نظر آئے ہیں. علماء سو، علماء حقہ کی بات نہیں ہو رہی ہے، علماء حقہ کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ پنجابی والے علماء جو اسی کے قافیے پہ ہیں ان کی بات ہو رہی ہے. اچھا، سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے 4878 غیبت والے چیپٹر میں، کتاب الادب چیپٹر کے اندر، کہ معراج میں میرا گزر ایسے لوگوں پر ہوا جن کے تانبے کے ناخن تھے، جن سے وہ اپنے چہروں اور سینوں کو نوچ رہے تھے اور چھیل رہے تھے. میں نے پوچھا یہ لوگ کون ہیں، تو بتایا گیا یہ دنیا میں گوشت کھاتے تھے لوگوں کے اور ان کی عزت کے درپے رہتے تھے، یعنی تہمت لگانے والے اور غیبت کرنے والے لوگ. عزت کے درپے یہ ہے کہ خام خواہ تہمت لگانا، یعنی لوگ اس کو بڑا چھوٹا گناہ سمجھتے ہیں، کسی کے اوپر کوئی فتویٰ لگا دینا وہ سمجھتے ہیں خیر ہے. تو یہ بھی میرے خیال علماء کے بارے میں زیادہ تر ہوگا جن لوگوں نے جھوٹے الزامات جو ہیں وہ اہل حق کے اوپر لگائے ہوئے ہیں. لہذا یہاں پر اب یہ دوزخی دوزخ میں کیسے پہنچ کے، علماء کو کیسے، ابھی علماء تو دنیا میں موجود ہیں، ابھی تو جنت دوزخ کا فیصلہ ہونا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی دوزخ میں وہ دکھا دیے گئے. تو یہ بیسیکلی اینیمیشنز تھیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائی گئی.
جسے ہم کہتے ہیں اردو میں ممثل کر کے ٹائم میں سفر کر کے پہلے ہی آنے والا وقت دکھا دینا، یہ معجزہ تھا۔ لہذا اس کانٹیکسٹ میں گاندھی صاحب کا موقف ٹھیک ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بعض ایسے مناظر دکھائے جاتے تھے جو اینیمیشنز ہوتے تھے، کیونکہ ابھی اسٹیبلش نہیں ہوئے وہ، لیکن وہ الگ سے ایک ٹاپک ہے۔ اس پہ اگر آپ کو شوق ہو تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ ساری حدیثیں بخاری اور مسلم کہ کتاب التعبیر اور کتاب الرؤیا چیپٹر میں مل جائیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابوں میں، اور ظاہر ہے نبی کا خواب وحی الہی ہوتا ہے، قرآن حکیم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب ہی دکھایا گیا تھا نا، بیٹے کو ذبح کرنے والا، اور بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ انبیاء کی خبروں میں سے 46واں حصہ ہے یہ خواب نبوت کے حصے میں سے۔ تو بخاری اور مسلم میں یہ کئی احادیث ہیں، بخاری میں کتاب التعبیر چیپٹر ہے، مسلم میں کتاب الرؤیا ہے، اور یہ ساری کمبائنڈ فارم میں آپ کو مشکات المصابیح میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4606 سے لے کر 4627 تک 22 احادیث مل جائیں گی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور دوزخ کے مناظر خواب میں دکھائے گئے، وہ تمام اینیمیشنز اور وہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ممثل کر کے فزیکلی دکھا دی تھی الحمدللہ۔ صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے 431 نمبر، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کروائی گئی تو انہیں سدرت المنتہا تک لے جایا گیا، وہ چھٹے آسمان پر ہے۔ باقی ساری حدیثوں میں آیا کہ سدرۃ المنتہا ساتویں آسمان پہ ہے، اس میں آیا چھٹے، تو اس کی پھر علماء نے تاویل یہ کی ہے، محدثین رحمہ اللہ نے، کہ یہ سدرۃ المنتہا کا درخت چھٹے آسمان سے شروع ہو کر ساتویں پر مکمل ہوتا ہے، کیونکہ آپ دیکھیں سدرۃ المنتہا میں آتا ہے، آپ نے فرمایا انہیں پتے دیکھے اور اس کے مٹکوں کی طرح کے فروٹ دیکھے، ظاہر ہے کہ وہ پتے اور فروٹ تو اوپر والے حصے میں ہوتے ہیں، تو جڑ اس کی چھٹے سے شروع ہو جاتی ہے، زمین سے اوپر جانے والی ہر چیز کی حد سدرۃ المنتہا ہے، اسی مقام سے احکامات لیے جاتے ہیں، فرشتوں کو بھی، جبرائیل کو بھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی نمازیں اسی مقام پر فرض ہوئی تھی، سدرۃ المنتہا پر، اور اوپر سے جو حکم آتا ہے یہیں پر آ کر رکتا ہے اور یہیں سے احکام لیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز نے سدرہ کو ڈھانپنا تھا اس کو ڈھانپ رکھا تھا۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ اس سے مراد ہے، اور یہ آیت قرآن حکیم میں موجود ہے، وہ سونے کے پروانے اور پتنگے تھے جو کہ اس کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، یعنی سدرۃ المنتہا کے اس بیری کے درخت کے اوپر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا پر اللہ نے تین چیزیں عطا فرمائی۔ صحیح مسلم 431 نمبر، یہ اب آپ سن لیجئے۔ نمبر ایک، 5 نمازیں عطا فرمائی۔ نمبر دو، سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات۔ میں اکثر آپ کو کہتا ہوں، ہمارے بلو کارڈ پہ بھی لکھی ہوئی ہیں، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ، یہ آخر تک، یہ تین تحفے الحمدللہ۔ اور تیسرا تحفہ، یہ دوسرا تحفہ تھا، تیسرا تحفہ کہ جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اسے بخش دے گا، اور یہ تو قرآن حکیم میں واضح ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، سورہ نساء آیت نمبر 48 اور 116۔ تو بہرحال اس حوالے سے نمازوں کی اہمیت کے اعتبار سے میرا مسئلہ نمبر 70A 70B 84 42 سن لیں۔ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات کے حوالے سے ایک حدیث میں ضرور بیان کروں گا، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بلو کارڈ پہ بھی ہم نے ڈالی ہے، بخاری میں 4008، مسلم میں 1878۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رات کے وقت سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لے گا اسے ہر چیز سے کافی ہو جائیں گی، یعنی وہ تہجد کا قائم مقام بھی ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز جو مانگنی ہے، یہ دیکھیں ساری دعائیں ہیں اور بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، اسے ہر وہ چیز عطا کر دی جائے گی جو اس میں مانگی گئی ہے۔ کتنی دعائیں ہیں، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین۔ تو یہ اپنا وظیفہ بنائیں، کبھی نہ چھوڑیں، اس لیے ہم نے اپنے بلو کارڈ صبح شام کے اذکار والے میں سے ڈالا ہوا ہے۔ اس کے اور بھی فضائل ہیں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ، مسئلہ نمبر میرا 112A B C قرآن حکیم کی 12 سورتوں کے فضائل پہ ریکارڈڈ ہے، اور توحید اور شرک کے اعتبار سے مسئلہ نمبر 3 دعا صرف اللہ ہی سے، اور اسی کی ایکسٹینشن ہے مسئلہ نمبر 43 وسیلہ اور توسل کے صحیح احکام و مسائل۔ اب 5-7 منٹ کی گفتگو باقی ہے، اس کو میں کنکلوڈ کرتا ہوں، پھر انشاءاللہ اگلی دفعہ باقی ڈسکشن کریں گے، اور وہ ہے بھائیو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری میں 3886، مسلم میں 428۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قریش مکہ نے مجھے معراج کے حوالے سے جھٹلا دیا، ظاہر بہت بڑا دعویٰ تھا، 40 دن کا سفر اس زمانے میں، زمینی سفر آج بھی 2000 کلومیٹر اور ایریل ڈسٹنس ہوائی سفر 1200 کلومیٹر،
ایک بندہ کہ میں رات کے حصے میں وہاں بھی گیا، وہاں سے آسمانوں پہ واپس بھی آ گیا، تو قریش مکہ نے مجھے جھٹلایا، تو میں حتیم کعبہ میں کھڑا ہو گیا، وہ جو سائڈ پہ چھوٹی سی دیوار ہے، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے بیت المقدس روشن کر دیا. کتنی دور؟ 2000 کلومیٹر زمینی سفر اور 1200 کلومیٹر ایریل ڈسٹنس. اتنی دور سے بیت المقدس ایسے سامنے لا کے رکھ دیا، اور قریش مکہ جو کچھ مجھ سے پوچھتے جاتے تھے میں علامات بیان کرتا جاتا تھا. الحمدللہ یہ کتنا بڑا معجزہ تھا. اس سے علم غیب والا بھی عقیدہ کلیئر ہوا. اس میں میں نے مسئلہ نمبر 6A کے اندر بھی یہ حدیث بتائی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ غیبی خبریں عطا فرماتا تھا. اب وہ دیکھیں کیسے اوٹ پٹانگ سوال شروع کر دی. انہوں نے کہا اچھا جی تم کہتے ہو ہم راتوں رات وہاں گئے ہیں، اچھا یہ بھی پتا چل گیا کہ یہ کوئی خواب نہیں تھا، ورنہ خواب ہوتا تو وہ کبھی مطالبہ ہی نہ کرتے کہ آپ نے کیا کیا دیکھا وہاں پر. ٹھیک ہے نا، خواب میں تو بڑے بڑے لوگ ہو آتے ہیں. تو وہ کہہ رہے اچھا تم گئے ہو تو ذرا بتاؤ کہ وہاں بیت المقدس کی سیڑھیاں کتنی تھیں، کتنے دروازے تھے. آپ اندازہ کریں ایک بندہ اگر ایک رات کے لیے زندگی میں پہلی اور آخری دفعہ وہاں پر گیا ہے تو اس کو یہ آپ کی اکیڈمی کی جو سیڑھی ہیں، میں کچھ 4 سال سے چڑھ رہا ہوں، آپ مجھے پوچھیں کتنی سیڑھی ہیں میں نہیں بتا سکتا، حالانکہ میں سینکڑوں دفعہ چڑھ چکا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گئے ہیں، اب جب یہ سوال کرنے شروع کیے تو ظاہر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے، اس نظر سے تو آپ نے وہ چیزیں یاد نہیں کی ہوئی تھی. تو بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں بیت المقدس میرے لیے روشن کر دیا گیا، وہ پوچھتے جاتے تھے میں دیکھ کے بتاتا جاتا تھا. الحمدللہ. بلکہ صحیح مسلم میں الفاظ ہیں انٹرسٹنگ، 430 نمبر حدیث، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے اپنے آپ کو حتیم میں کھڑا کیا جب قریش مکہ نے مجھ سے میرے سفر معراج کے متعلق سوال کیے، تو انہوں نے بیت المقدس کی کچھ چیزوں کے متعلق مجھ سے سوالات کرنے شروع کیے لیکن مجھے وہ یاد نہیں تھی. اب خواب ہوتی تو وہ کبھی نہ کہتے، فزیکل ایکسپیرینس تھا تبھی وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے، ورنہ کہتے خواب ہے جی چھڈو پرے. اتنی جو ہلچل مچ گئی اور اتنے لوگ جمع ہو گئے، ان کا جی اچھا جی تسی گئے ہو دسو تھے کہ تکیا جے. اب کئی لوگ ایسے بھی تھے جو بیت المقدس جایا کرتے تھے یروشلم میں تجارت کے لیے، کیونکہ مکے کے لوگوں کا تو کاروبار ہی تجارت تھا، ان کے وہاں تو کوئی چیز نہیں اگتی تھی، وہ اپنی چیزیں ہی وہاں لے کے جایا کرتے تھے، اون وغیرہ یہاں سے لے جاتے تھے، وہاں سے باقی چیزیں لے آتے تھے، جو بارٹر سسٹم ہے چیز کے بدلے چیز. تو ان کا اچھا جی اب وہ خصوصاً جو اس قسم کے پھنیر قسم کے لوگ ہوں گے جو زیادہ سفر میں کرنے ہوتے، اگے کیا ہوں گے آج دسو کہ تکیا تھی اتنے. تو صحیح مسلم 430 نمبر حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں اس قدر غمگین ہوا کہ اس طرح کا غم مجھے اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. غم کیوں ہو گیا؟ کہ میں ایک سچا پیغمبر ہوں، اب یہ سوال اس طرح کے مجھ سے پوچھ رہے ہیں، اس نظر سے تو میرا وہ وزٹ ہی نہیں تھا، مجھ سے تو یہ پوچھو کہ میری انبیاء سے ملاقات ہوئی، جو میں نے ایکسپیرینس کیا. غمگین اس لیے ہوئے کہ اب یہ سوال کر رہے ہیں میں جواب کیسے دوں، اور جواب نہیں دیتا تو یہ جھٹلائیں گے. میں اس طرح غمگین ہوا کہ اس سے پہلے کبھی بھی غمگین نہیں ہوا تھا، چنانچہ اسی وقت اللہ نے میری نظروں کے سامنے بیت المقدس کو بلند کر دیا، میں اسے دیکھ رہا تھا 2000 کلومیٹر دور، اور وہ مجھ سے جس چیز کا سوال کرتے تھے میں انہیں بتا دیتا تھا. الحمدللہ. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی اور ان کے پھر منہ بند کر دیے. واقعہ معراج کی تصدیق کے حوالے سے سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک روایت بڑی مشہور ہے کہ انہوں نے واقعہ معراج کی تصدیق کی تھی، اس لیے انہیں صدیق کہا جاتا ہے. تو یہ روایت صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے، نہ شیخ البانی سے صحیح مانتے ہیں، نہ شیخ زبیر لیزئی، اور نہ کوئی اور بڑے محدثین، سب اس کا انکار کرتے ہیں. البتہ میرے نزدیک یہ عملی تواتر تک بات پہنچی ہوئی ہے، لہذا میں الحمدللہ اس کو صحیح مانتا ہوں، اور اس کی سپورٹیو میں نے بڑی محنت کر کے 2 حدیثیں صحیح سند کے ساتھ تلاش کی ہیں جو سیدنا ابو بکر صدیق علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمہ اللہ ان کی اس جو لقب صدیق ہے اس کو جسٹیفائی کرنے والی 2 حدیثیں ہیں. اسی میں نے آج کا لیکچر ختم کرنا تھا، باقی گفتگو انشاءاللہ اگلی دفعہ ہوگی. تو وہ 2 حدیثیں ہیں. پہلی حدیث مسند ابی یالہ میں ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4084 نمبر، کے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیت المقدس کے نشانات پوچھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بیت المقدس گئے ہیں تو آپ نے کیا وہاں دیکھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کی نشانیاں جب بیان کی تو سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی تصدیق کرتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ آپ بالکل سچ کہہ رہے ہیں. اسی حدیث میں الفاظ ہیں کیونکہ ابو بکر نے بیت المقدس دیکھ رکھا تھا. حضرت ابو بکر صدیق بھی تاجر تھے،
انہوں نے فزیکلی بیت المقدس دیکھا ہوا تھا. انہوں نے کہا یا رسول اللہ سب سے پہلے میں آپ کی گواہی دوں گا, آپ جو نشانیاں بیان کر رہے ہیں یہ امپاسبل ہے, کوئی شخص جو وہاں پر نہ گیا ہو اور اس طرح کی نشانیاں بیان کر دے, یہ آپ کے پیغمبر ہونے کی دلیل ہے. الحمدللہ. اور دوسری حدیث, اس کے ضعیف طرق بھی ہے لیکن میں صحیح طرق بیان کر رہا ہوں, یہ وہی حدیث ہے جو میں نے بیت اللحم طور سینا اور مسجد جو مدینہ شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھائی گئی تھی ہجرت سے پہلے سفر معراج کے دوران, وہی حدیث ہے یہ. اس میں آگے الفاظ جو موجود ہیں, دلائل النبوہ امام بیہقی کی کتاب میں امام بیہقی نے خود صحیح کہا, صحیح سند کے ساتھ 449 نمبر حدیث جلد 2 صفحہ 241 پر, اور موجم الکبیر طبرانی میں جز 7 282 نمبر صفحے پہ 7142 نمبر حدیث ہے, اور مجمع الزوائد میں امام ہاشمی نے جو ابن حجر اسقلانی کے استاد ہیں حدیث نمبر 230 لی ہے جلد 1 صفحہ 85 پر کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, گزشتہ رات میں نے آپ کو بڑا تلاش کیا لیکن کہیں نہیں پایا, آپ رات کو کہاں تھے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں رات کو بیت المقدس تھا. اللہ اکبر. جو کہ ایک مہینے کی مسافت, کم از کم 40 دن کی مسافت اس وقت, ابھی بھی کوئی کم نہیں ہے, 2000 کلومیٹر پیدل سفر ہے, گاڑی میں بھی کریں تو کتنا ٹائم لگے گا, ایریل ڈسٹنس بھی 1200 کلومیٹر ہے. سیدنا ابوبکر نے عرض کی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نشانیاں بیان کیجئے بیت المقدس. اور یہ اس لیے نہیں تھا کہ کوئی شک تھا, اپنا ایمان تازہ کرنے کے لیے. جیسے سورۃ البقرہ میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا اللہ تو مردوں کو زندہ کرے گا, اللہ تعالیٰ نے کہا تیرا یقین نہیں ہے کیا؟ نہیں یقین ہے لیکن دل کے اطمینان کے لیے. پھر کہا چار پرندے پالو, ابراہیم علیہ السلام کے تو ایمان پہ کوئی شک نہیں کر سکتا, انہوں نے بھی حق الیقین تک پہنچنے کے لیے وہ فزیکل ڈیمونسٹریشن دیکھی. یہاں پہ بھی حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے ایمان کو حق الیقین تک پہنچانے کے لیے سوال کیا, معاذ اللہ کسی نیگیٹو انٹینشن سے سوال نہیں تھا. یا رسول اللہ نشانیاں بیان کیجئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیت المقدس کو کر دیا گیا. حضرت ابوبکر نے پوچھا, اللہ تعالیٰ نے سامنے کر دیا بیت المقدس. ہاں جی, پوچھ کے کچھ پوچھے گا, سب کچھ دسیا جائے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام نشانیاں بیان کی, تو ابوبکر نے تصدیق کی اور کہا آپ سچے ہیں, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار قریش جو ہیں وہ اس پہ باتیں بنائیں گے, آپ ان کو کیسے قائل کریں گے؟ میں تو تصدیق کرتا ہوں ان سارے کافروں نے تو بیت المقدس دیکھا بھی نہیں ہوا, میں نے تو دیکھا ہے, آپ تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, تو ان کو کیسے منوائیں؟ یہ دوسرے معنوں میں اب ان کو کیا علمی پھکی دی جائے کہ ان کا ہضمہ درست ہو جائے؟ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, ماشاء اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ابو بکر جب یہ کافر تم سے پوچھے نا تو ان کو کہنا کہ تمہارا جو قافلہ ہے اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں مقام پر راستے میں دیکھا تھا. یعنی قافلہ تجارت کے لیے گیا ہوا تھا اور وہ واپس آ رہا تھا, اور صرف دیکھا نہیں, آپ نے فرمایا کہ اس قافلے کا راستے میں ایک اونٹ بھی گم ہو گیا جو فلاں شخص نے ڈھونڈ کر لایا تھا, اس کا نام بھی بتا دیا, اور وہ قافلہ فلاں دن یہاں پہنچے گا. اب یہ ساری غیبی خبریں اللہ کے بتائے بغیر کوئی انسان نہیں بتا سکتا, اور یہاں پر بھی بات ختم نہیں, تمہارا وہ قافلہ فلاں دن یہاں پہنچے گا, اور جب وہ قافلہ یہاں پہنچے گا سب سے آگے وہ اونٹ ہوگا جس کی رنگ گندمی ہوگا اور اس کی پیٹھ پر دو سیاہ بوریاں بھی لدی ہوئی ہوں گی, یہ لیڈ کر رہا ہوگا اونٹ جو اس قافلے میں آگے ہوگا اور فلاں دن کو پہنچے گا. چلو بندہ یہ کہہ سکتا ہے راستے میں تھا, نہیں, بالکل ٹائنیز ڈیٹیل تک. تو پھر اسی دن سب لوگ دوپہر کے وقت وہاں پر جمع ہوئے, اور پھر وہی کچھ ہوا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, وہ قافلہ بھی آیا اور اس قافلے میں سب سے آگے وہ اونٹ تھا جس پر دو سیاہ بوریاں لٹکی ہوئی تھیں. الحمدللہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ غیبی خبر دی, اور اس کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ واقعہ معراج, الاسراء والمعراج کو کافروں کے سامنے الحمدللہ حجت بنایا گیا. دیدار الہی عز و جل کے حوالے سے بھی ڈسکشن باقی ہے, وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ تقریباً سوا گھنٹے کے اندر ہم کور کر لیں گے. وہ بڑی کریٹیکل گفتگو ہے, اس لیے میں نے اس کو اس سے الگ کیا, ورنہ اس میں ایک سوا گھنٹہ اور لگ جاتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. آمین. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے. آمین. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاک اللہ.